बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोगों तक आवाज़ आ रही है? जी आ रही है। सर फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। तो एक हफ्ते के गैप के बाद, गैप इस माना में कि हमने पिछले हफ्ते क्लास नहीं की, क्विज किया, और क्विज माशाल्लाह आप लोगों का सबका बहुत ज़बरदस्त रहा। आप में से अक्सरियत ने जो है वो 70% और उससे अबव, और आई थिंक कुछ 6 या 7 लोग हैं जिनके फुल मार्क्स आ रहे हैं माशाल्लाह। अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़िद। इंशाल्लाह आप लोगों के साथ जो है वो पूरी एक लिस्ट भी शेयर कर देंगे व्हाट्सएप पर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मज़ीद तरक्कियाँ अता फरमाए आप लोगों को, और इसी तरीके से आप लोग सीखते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। हम 8B तक पढ़ चुके थे। आज हम 2 लेसन पढ़ेंगे, 9A और 9B। तो 9 सफ़ा नंबर 9 है और इसका पहला इशारा जो हमने पढ़ना है। आगे चलने से पहले हम एक जल्दी से क्विकली रिवाइज कर लेते हैं कि कोर्स 2 में हमने क्या पढ़ा था। कोर्स 2 में हमने पहले पारे की इब्तिदा से पढ़ना स्टार्ट किया था, जिसमें सूरतुल फातिहा और बक़रा की इब्तिदाई आयात थी, और पहले पारे के पहले 5 सफ़हात हमने पढ़े, जिसमें हिदायत और हिदायत के मुखातब मुत्तकीन, काफिरीन, मुनाफिकीन की बात थी, और कुरान की दावत और कुछ चैलेंज है, और आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा, सबसे पहले इंसान जिनको हिदायत दी गई। कोर्स 3 में हम अगले 5 सफ़हात पढ़ रहे हैं, जिसमें बनी इसराइल के हालात और वाक़यात हैं जिन्होंने हिदायत की कदर नहीं की, और ये बड़ी एक उम्मत और कौम थी जिनको अल्लाह ने हिदायत से नवाजा। 8 सफ़हात हम पढ़ चुके हैं। 9वां सफ़हा हम शुरू करेंगे। 8 सफ़हात के इशारात को हम बाएं हाथ की उंगलियों पर एक बार दोहरा लेते हैं। हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो, फिरौन से नजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को, बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा और सज़ा। और मुख्तसरन अगर हम दोहराएं तो हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन, फिरौन, 40, बछड़ा, दिखाओ, बस्ती, पानी, खाना, सज़ा। ये इशारात हम पढ़ चुके हैं। 9वें सफ़े के 4 इशारात हैं। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। मुख्तसरन याद करने के लिए, कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा, कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा, कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। तो पहला इशारा है आम कायदा। एक आयत इसमें हम पढ़ेंगे सूरतुल बकरा में से, आयत नंबर 62। पिछली आयत में अल्लाह ने मुजरिमों की सज़ा के बारे में बयान किया। अब नेक लोगों के अजर व सवाब का बयान किया जा रहा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का उमूमी कायदा क्या है। असबाब इसमें क्या है कि अल्लाह सिर्फ उन्हीं लोगों को कामयाब करेगा जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर सही तरीके से ईमान लाएं और नेक अमल करें। नेक लोगों को अल्लाह ताला हमेशा रहने वाली नेमतों से नवाजेगा। ये अल्लाह का उमूमी कायदा और उसूल है। नए अल्फाज हमें सिर्फ 2 मिलेंगे। तो आइए चलते हैं, तिलावत के साथ हम शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल्लज़ीना आमनू व इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबिईन मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अमिल सालिहा
وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق اللہ العظیم۔ بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور وہ جو یہودی ہوئے اور نصرانی اور صابی، جو ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر اور نیک عمل کیے یا نیک عمل کرے، فلہم اجرہم، تو ان کے لیے ان کا اجر ہے ان کے رب کے پاس، اور نہ انہیں کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ لفظی ترجمہ دیکھ لیں، ان الذین آمنوا، بے شک جو لوگ ایمان لائے، ان الذین آمنوا، والذین، اور وہ جو ہادو، یہودی ہوئے، ہادا ہادو، وہ سب یہودی ہوئے، ہادا یہودو کی طرح سے یہ آئے گا، والنصارى، اور نصرانی یعنی عیسائی، والصابئین، اور صابی سیبینز، من آمن باللہ، من جو آمن ایمان لایا، باللہ اللہ پر، والیوم الآخری، اور آخرت کے دن پر، وعمل صالحا، اور عمل کیے نیک، وعمل صالحا، فلہم اجرہم، ایک ٹکڑا ہے، فلہم اجرہم، فلہم اجرہم، فا کا معنی تو، لہم ان کے لیے، اجرہم ان کا اجر ہے، عند ربہم، عند ربی اور ہم تین الفاظ ہیں، عند کا معنی پاس اور ربہم ان کا رب، ان کے رب کے پاس، ولا خوف علیہم، اور کوئی خوف نہیں ہوگا ان پر، ولا خوف علی اور ہم پانچ الفاظ، و اور لا نہیں، خوف خوف، علی پر، ہم ان، اور نہ کوئی خوف ہوگا ان پر، ولا هم يحزنون، اور نہ وہ غمگین ہوں گے، ولا هم يحزنون۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں اور تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا، لیکن تمہارے دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے، یعنی تم کس نسب سے ہو، کس خاندان سے ہو، اس چیز کو نہیں دیکھا جائے گا، بلکہ اللہ کے ہاں دلوں کے اندر پایا جانے والا ایمان اور جسم سے نکلنے والے اعمال کو دیکھا جائے گا، اور اس کی بنیاد پر کسی کی بھی جزا اور سزا کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اللہ کی نظر میں تمام انسان اور تمام نسلیں برابر ہیں، اس کا قانون یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قانون ہر ایک کے لیے یکساں اور برابر ہے۔ دو شرطوں کو پورا کرنے والا ہوگا وہ کامیاب ہے۔ وہ دو شرطیں کیا ہیں؟ آمنا و عمل صالحا، ایمان لے آئے اور عمل صالح کر دے۔ ایمان اور عمل صالح یہ دو بنیادی شرطیں ہیں کامیابی کے لیے اور نجات حاصل کرنے کے لیے۔ اور سب سے اہم بات جو یاد رکھنی چاہیے وہ یہ ہے کہ ایمان اور نیک عمل وہی ہے جسے قرآن و حدیث نے بتایا ہے، یعنی کوئی بھی ایمان کی بات، عقیدے کی بات اور عمل کی بات وہی قابل قبول ہوگی اور اتھینٹک ہوگی جو قرآن میں بتائی ہو یا حدیث میں بتائی ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے ہمیں ملی۔ تو لہم اجرہم، اللہ نے اس زندگی میں ہمیں ہر چیز عطا فرمائی ہے، اور اللہ کے لیے ہماری اطاعت و فرما برداری اس کی کسی ایک چھوٹی سی نعمت کا بدل بھی نہیں ہو سکتی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ نبی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا کہ اگر سارے کے سارے میرے اطاعت کرنے والے اور فرما برداری کرنے والے بھی بن جائیں تو وہ مجھے کسی قسم کا کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے، اور سب میرے نافرمان بن جائیں اور انکار کرنے والے بن جائیں تو مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ تو اللہ نے جو ہمیں دنیا میں اتنی ساری نعمتیں دے رکھی ہیں، ان نعمتوں کے نتیجے میں اور ان نعمتوں کے بدلے میں ہی اگر ہم اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کریں تو اس کے لیے بھی وہ ہماری اطاعت اور فرما برداری کافی نہیں ہو سکتی۔ لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم کا یہ عالم ہے کہ اس نے ہمارے وہ نیکیاں جو در حقیقت ہمارے فائدے کی ہیں اس پر بھی اللہ نے مزید اجر اور بدلہ دینے کا وعدہ کر رکھا ہے۔ تصور کریں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اجر دے گا تو وہ کتنا بڑا اجر ہوگا، خاص طور پر اس دنیا کے مقابلے میں جس کی حیثیت اللہ کی نگاہ میں ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے۔
اور ایک اور خوشخبری سنائی کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا ان کے لیے کیا ہے، لا خوف علیہم، یعنی ان کو کوئی تکلیف یا مصیبت نہیں آئے گی، لا هم یحزنون، نہ ان کو کسی چیز کا غم ہوگا۔ اس کا ایک اور مفہوم یہ بیان کیا گیا ہے کہ جو گزر چکا اس پر کوئی جو ہے وہ خوف نہیں ہوگا، جو آنے والا ہے اس پر کوئی خوف نہیں ہوگا، اور جو گزر چکا ہے اس پر کوئی وہ غم کرنے والے نہیں ہوں۔ اور لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، لا خوف علیہم اور لا یخافون، یہ دو ڈفرنٹ انداز سے ایک ہی بات کو بیان کیا جاتا ہے۔ فرق کیا ہے کہ ایمان والے خود پر خوف محسوس کریں، لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا، یعنی مستقبل میں بھی وہ محفوظ رہیں گے، انہیں کسی جانب سے کوئی ڈر یا خطرہ نہیں رہے گا۔ لا یخافون کا مطلب تو یہ ہے کہ وہ ابھی خوف میں نہیں ہے، لیکن لا خوف علیہم کے اندر اس خوف کا نہ ہونے کے مفہوم کو زیادہ تاکید اور ایمفسائز کے ساتھ بیان کیا جا رہا ہے۔ لا یحزنون اور لا هم یحزنون کے درمیان کیا؟ لا یحزنون کا مطلب ہے کہ ممکن ہے کہ دوسروں کو بھی کوئی غم نہ ہو، لیکن لا هم یحزنون کہہ کر کہہ دیا کہ صرف یہی لوگ ہیں، یعنی ایمان اور عمل صالح والے، جن پر کوئی غم نہیں ہوگا، جبکہ دوسرے لوگ غم اور پریشانی میں ہوں گے جو ایمان اور عمل صالح والے نہیں ہوں گے۔ آئیے اس آیت کو ترجمے کے ساتھ ایک بار دہرا لیں میرے ساتھ۔ ان الذین آمنوا، بے شک جو لوگ ایمان لائے، والذین ہادوا، اور جو یہودی ہوئے، والنصارى والصابئین، اور نصرانی اور صابی، من آمن باللہ، جو ایمان لائے اللہ پر، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پر، وعمل صالحا، اور نیک عمل کیے یا نیک عمل کرے، فلہم اجرہم، تو ان کے لیے ان کا اجر ہے، عند ربہم، ان کے رب کے پاس، ولا خوف علیہم، اور نہ کوئی خوف ہوگا ان پر، ولا هم یحزنون، اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ الحمدللہ۔ پوری آیت کا ترجمہ اکٹھا دیکھ لیں۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور جو یہودی ہوئے اور نصرانی اور صابی، جو ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر اور نیک عمل کرے، تو ان کے لیے ان کا اجر ہے ان کے رب کے پاس، اور نہ کوئی خوف ہوگا ان پر اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اسباب ہم پہلے دیکھ چکے ہیں، ایک بار پھر سے دہرا لیتے ہیں۔ اللہ صرف انہی لوگوں کو کامیاب کرے گا جو اللہ اور آخرت کے دن پر صحیح طریقے سے ایمان لائیں اور نیک عمل کریں، اور پھر ایسے لوگوں کو اللہ ہمیشہ رہنے والی نعمتوں سے نوازے گا۔ تو ان آیات کے ترجمے اور فہم کی روشنی میں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ایمان و عمل میں ہمیں ہر اس چیز سے دور رکھ جو قرآن و حدیث سے ثابت نہ ہو، جس کا کوئی قرآن و حدیث سے اوتھینٹسٹی ہمیں نہ ملتی ہو، ہم اس کام سے دور رہیں، اور پلان بنایا جائے آئندہ کے لیے کہ انشاءاللہ ایمان و عمل میں ہر اس چیز سے خود کو دور کریں گے جو قرآن و حدیث کی روشنی میں درست ثابت نہ ہو۔ ہمیں زندگی میں بہت سے آس پاس ہوتے ہوئے عمل نظر آئیں گے جو بظاہر بڑے اچھے نظر آتے ہیں، لیکن ان کاموں کے بارے میں اگر ہم چیک کریں کہ قرآن میں اس کے بارے میں کیا حکم ہے یا حدیث میں اس کے بارے میں کوئی رہنمائی ملتی ہے، تو حدیث اور قرآن ہمیں اس کے معاملے میں خاموش نظر آئے گا۔ تو اس کے لیے ہمیں چیک کرنا ہوگا کہ آیا یہ عمل قرآن و حدیث اس کی ہمیں تلقین کرتے ہیں یا حکم دیتے ہیں کوئی کام کرنے کا جس کے اندر ہمیں نیکی کا پہلو نظر آتا ہے۔ اگر تو قرآن و حدیث کے اندر نیکی کے پہلو کے ساتھ ہمیں اس کا حکم موجود ملے، ہم اس پر عمل کریں گے، اور اگر قرآن و حدیث میں اس کے بارے میں کوئی حکم نہ ہو تو ہمیں ایسے کاموں کو چھوڑ دینا چاہیے۔ جی برادر عبد الغنی صاحب، کوشچن ہے سر؟ سر آپ عبد الغنی صاحب مائک آن کر لیجئے، آپ کا مائک آن نہیں ہے، مائک سر آن میرا کر کے۔ جی سر ابھی آن ہو گیا۔ جو میرا اس جی اب ہو آیت گیا۔ کے
جی میرا اس آیت کے جو عمومی مفہوم ہے اس کے بارے میں سوال ہے، اگر میں جی صحیح سمجھاؤں تو کائنڈلی آپ کنفرم کر دیں۔ اس کا مطلب یہ جی ہے کہ یہ جو ایمان لائیں یعنی مسلمان کو کہہ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ وہ جو پہلے یہودی ہیں، نصرانی ہیں، صابی ہیں، جی یعنی وہ سب بھی جو ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے اور آخرت پر ایمان لائے، وہ سارے کے سارے جو ہیں یہ آیت ان کے بارے میں ہے کہ جی ان کے رب کے پاس ان کے لیے بہترین اجر ہے اور کوئی ان کو خوف نہیں ہوگا۔ جی بالکل ایسے ہی ہے۔ یہود و نصارہ کے اندر یہ بات ذہن میں رکھیے کہ جس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو تقریباً جو ہے وہ تمام انبیاء کے ساتھ یہی معاملہ رہا کہ ایک نبی کے بعد جب دوسرا نبی آ گیا کسی قوم میں، تو اب اس نبی کے پہلے نبی کے امتیوں کے لیے یہ لازم ہوا کہ اب جو نیا نبی ہے اس کو تسلیم کیا جائے اور اس کی اطاعت کی جائے۔ تو یہود و نصارہ کے ساتھ تو ایمان و عمل کے ساتھ یہ کنڈیشن ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمان پر ایمان لے آئیں اور ان کی اتباع کریں۔ یہاں جو بات ہو رہی ہے کہ والذین ہادوا والنصارى، تو یہ جو میں سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ وہ زمانہ جس زمانے میں کوئی اور نبی بھی نہیں ہے، اور جس زمانے میں جو ہے وہ یہودیت اور نصرانیت ہے لیکن کوئی نیا نبی موجود نہیں ہے۔ تو اس دور کے اندر رہتے ہوئے جو یہودی اور عیسائی تھے، جو اللہ کی ذات پر ایمان رکھتے تھے اور آخرت پر ایمان رکھتے تھے، اور یعنی مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر ایمان رکھتے تھے، اور جو آخری نبی گزر چکا تھا اس نبی کی تعلیمات کو لے کر چل رہے تھے، اگرچہ اس دورانیے میں ان کے پاس کوئی اور نبی نہیں آیا، تو ایمان اور آخرت کے اوپر اللہ پر ایمان اور آخرت پر ایمان ہی، اور ساتھ ساتھ جو عمل ان کا درستگی والا عمل تھا، صحیح عمل، اس عمل کے ساتھ وہ اللہ کے ہاں اجر پا سکتے ہیں اور ان کی نجات ہو جائے گی۔ اور تیسرا طبقہ لکھا ہوا ہے سیبینز کا، جن کے بارے میں یہ آتا ہے کہ ایسے لوگ کہ جن تک کسی نبی کی دعوت نہیں پہنچ سکی، جن تک کسی نبی کی دعوت نہیں پہنچ سکی کسی بھی وجہ سے، وہ کسی ایسے علاقے میں تھے یا کسی ایسی جو ہے وہ مقام پر تھے کہ ان کو یہ فیسلٹی نہیں پہنچ سکی کسی وجہ سے، تو وہ بھی ایک انسان کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک عقل سلیم اور فطری طور پر ایک عقل اور شعور عطا کیا ہے کہ وہ اس ذات کو دیکھتے، اس دنیا کے اندر پھیلی ہوئی اللہ کی نشانیوں اور اس ساری کائنات پر غور کرتے ہوئے اتنا ایمان رکھنا کہ کوئی اس ذات کو بنانے، اس سارے نظام کو بنانے والا کوئی ہے، اور پھر اس نے اگر بنایا ہے تو بنانے کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے، بیکار اور بے فائدہ نہیں ہو سکتا۔ تو یہ ایک بالکل بیسک اور بنیادی سا عقیدہ اور ایمان ہے، جو ایک انسان، اس کے پاس کوئی نبی کی دعوت نہ بھی ہو تو اللہ کی نشانیوں اور قدرتوں کو کائنات پر غور کرنے سے ہی اس کے اندر جو ہے وہ ڈیولپ ہو جاتا ہے۔ تو یہ بنیاد رکھی گئی ہے کہ اگر کسی کے پاس کوئی نبی اس دور میں موجود نہیں بھی ہے یا اس تک کوئی نبی کی دعوت نہیں بھی پہنچی، تو اس کے لیے کم از کم اللہ کی ذات پر ایمان اور آخرت پر ایمان رکھنا ضروری ہے، اور اس اللہ کی ذات پر ایمان اور آخرت پر ایمان کے نتیجے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو جو ہے وہ اجر اور بدلہ عطا فرما دیں۔ جزاک اللہ۔ سسٹر ثنا ظہیر، آپ کا مائک آن ہے، کچھ کہنا چاہ رہی ہیں یا یہ غلطی سے آن ہوا ہے؟ نو سر، یہ غلطی سے ہوا ہے میرے خیال سے۔ اچھا چلیں میں میوٹ کر لیتا ہوں۔ تو آئیے اسماء اور افعال دیکھ لیتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلا اسم جو استعمال ہوا ہے اجر، جس کی ہم جمع دیکھ سکتے ہیں، اجر واحد ہے اور اس کی جمع آتی ہے اجور۔ اور اس کے علاوہ رب بھی آیا ہے، اور رب کی جمع ہم پڑھ چکے ہیں پہلے، آتی ہے ارباب۔ ٹھیک، 3 حروف والے صحت مند افعال میں سے عاملہ، عاملہ کا ٹیبل ہم کسی ون میں کر کے آئے ہیں، عاملہ، عاملو، عاملتا، عاملتو، عاملتم، عاملنا۔ اور 6 چابیاں اگر دیکھیں تو عاملہ، یعملو، اعمل، عامل، معمول، عمل۔ سمعہ کا پیٹرن ہے، اور عاملہ کا معنی اس نے عمل کیا۔ صالحاً، یہ اسم الفاعل استعمال ہوا ہے، تو اسم الفاعل ہے تو اس کے ماضی مضارع بھی کچھ نہ کچھ بنتا ہوگا، تو فتح کا پیٹرن ہے صلح، یصلح، اصلاح، صالح ڈیش صلاح، صلح، یصلح، اصلاح، صالح ڈیش صلاح۔ صلح کا معنی وہ درست ہوا، وہ راست ہوا،
وہ سیدھا ہوا، صحیح ہوا. یحزنون یہ بھی سمیعہ کا پیٹرن ہے. ہا، زا اور نون مادے کے الفاظ ہیں. حزینہ، یحزن، احزن، حزن، اس میں حازن نہیں آتا بلکہ حزن استعمال ہوتا ہے اسم فاعل کی جگہ. جیسے ہم نے پیچھے بھی کہیں دیکھا تھا کہ شدہ یا شدو سے شادن نہیں آتا بلکہ شدیدن استعمال ہوتا ہے. تو اسی طرح یہاں پر بھی حزینہ یحزنوں سے حازن کی بجائے حزن استعمال ہوتا ہے اسم فاعل کی جگہ. اور اسم مفعول محزون، حزن یا حزن دونوں مصدر کے طور پر استعمال ہوتے ہیں. 2 مرتبہ دہرا لیں. حزینہ، یحزن، احزن، حزن، محزون، حزن یا حزن. حزینہ، یحزن، احزن، حزن، محزون، حزن یا حزن. کمزور افعال میں ہادو آیا، میں نے بتایا تھا قالا کی طرح ہے. ہادا، یہود، ہد، حائد، مہود فیہ، ہود. ہادا، یہود، ہد، حائد، مہود فیہ، ہود. ہادا کا معنی استعمال ہوتا ہے وہ یہودی ہوا. ہادا، وہ یہودی ہوا. اجر حمزہ والا فعل ہے. اجارا، یأجر، اوجر، آجر، مأجور، اجر. اجارا، یأجر، اوجر، آجر، مأجور، اجر. اجارا، اس نے اجر دیا، بدلہ دیا. خوف سمیعہ کا پیٹرن ہے. خاف یا خاف، خف. خائف، مخوف، خوف یا خیفت مصدر استعمال ہوگا. خافا، یخوف، خف، خافا یا خاف، خف، خائف، مخوف، خوف یا خیفت. مزید فیہ میں یہ ٹیبل دکھایا گیا ہے آمنہ کا، لیکن یہ ہم نے آج پڑھنا ہے تو اس لیے ہم اس کو چابیاں اس کی بات میں دیکھیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. اچھا ایک سیکنڈ مجھے دیجیے گا پلیز. جی سوری طارق صاحب کوشچن ہے سر. جی سر. طارق مجید صاحب. جی سر. جی سر. سر ایک تو یہ ہے کہ جو اخذا امرا کا فعل امر وہ تھا خذ اور مر. یہ اجرا کی کتاب میں دیا ہوا ہے اسی چیپٹر میں. اس کا جو فعل امر وہ بالکل ڈفرینٹ ہے، اوجر. تو اس میں کچھ بتانا چاہیں گے آپ؟ جی ٹھیک ہے. زاہد صاحب آپ کا بھی کوئی کوشچن ہے؟ جی میرا کوشچن بھی ہم نے پڑھا تھا میرا خیال ہے کوشچن 1 میں یا 2 میں، اور وہاں پر ٹیبل دیا ہوا تھا حازنہ کا. اس میں جو فائل ہے وہاں پر جو بک میں بھی دیکھ رہا ہوں وہ ہے حازنن، لیکن آج آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ حازنن نہیں ہم پڑھتے، اس کو ہم حازنن پڑھتے ہیں. اچھا استعمال میں جو ہے نا حازن بنانے کے لیے تو حازن فاعل کی طرح بن جائے گا. جیسے شدید شدہ سے بھی شادن بنایا جا سکتا ہے، لیکن استعمال حازن نہیں ہوتا، استعمال حزن ہی ہوتا ہے. حزن یا حزین استعمال ہوتا ہے حزینہ سے. تو وہ جہاں پہلے لکھا ہوا ہے وہ آپ اگر مجھے میسج کے ذریعے بتا دیجئے تاکہ ہم نیکسٹ پرنٹنگ میں اس کو ٹھیک کر لیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر. جزاک اللہ. جی غالب صاحب آپ کا کوشچن. جی یہ جو آپ نے جمع تفریق میں بتایا تھا نا کہ رب ہے کہ جب ہم یہ آپ کی ارباب آواز سب جمع بریک ہو رہی ہے. جی اب کچھ بہتر ہوئی ہے؟
जी सर, अब बेहतर है। जी अच्छा, मैंने कहा रब की आपने जमा बताई है अरबाब, तो जी एक तरफ तो हम जानते हैं कि रब अल्लाह जो है वाहिद है, तो ये रब की एक तो जमा की जरूरत पेश आई, और दूसरा ये जो उर्दू में अरबाब इख्तियार इस्तेमाल होता है, ये भी उसी से इसका ताल्लुक है या ये डिफरेंट वर्ड है? ठीक, पहले तारिक साहब का क्वेश्चन था कि अमारा या मुरु से मुर आया था, अखाजा या खुजू से खुज आया था। तो तारिक साहब वहां पर भी शायद बात हुई थी कि अमारा या मुरु और अखाजा या खुजू खुज है, तो इसका जो अमर है दो तरह से इस्तेमाल हो सकता है। अमारा या मुरु से मुर भी हो सकता है और उमुर भी हो सकता है। इसी तरह अखाजा या खुजू से खुज भी हो सकता है और खुज भी हो सकता है, जी ठीक दोनों है, तरह से आ सकता है। तो इसी जी तरह ठीक यहाँ पर भी है, अजरा का भी जुर और उजुर दोनों हो सकता है, लेकिन इस्तेमाल यहाँ पर अजरा वाले जो टेबल है उसमें उजुर ज्यादा इस्तेमाल होता है। जी दुरुस्त। और जी ठीक है सर, क्लियर हो गया। गालिब साहब का सवाल था कि रब तो वाहिद है, तो फिर अरबाब बनाने की जमा क्या, उसकी जरूरत क्या है? तो सर उसकी वजह यह है कि यहाँ पर अब हम वाहिद और जमा की जब हम बात करते हैं तो रब को हम एज ए लफ्ज देख रहे हैं। ग्रामेटिकली अगर हम बनाना चाहें तो इसकी जमा बनती है अरबाब। और फिर दूसरी बात यह है कि रब जो है वो खास नहीं है, मतलब खास माने के अंदर तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ ही खास है, लेकिन उमूमी आपकी तौर पर आवाज अगर नहीं आ रही, देखें तो रब का माने तरबियत करने वाला। तो आवाज कट रही है तरबियत कर, आपकी। जी आपकी आवाज़ थोड़ी देर के लिए कटी थी, लेकिन अब ठीक है। अब ठीक है। अच्छा, मैंने ये अर्ज किया कि एक मखसूस और इस्तिलाही माना के एतबार से तो रब सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए ही बोला जाएगा, और उसमें यकीनन अल्लाह के अलावा कोई और रब नहीं है, तो उसकी जमा बनाने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर ग्रामेटिकली हम देखें तो रब कहते हैं तरबियत करने वाले को, जिम्मेदारी उठाने वाले को, जो ख्याल रखने वाले। हमने QC1 में जो है वो कुल औज़ु अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन में पढ़ा था। रब उसको कहते हैं कि जो हमारी जरूरतों का ख्याल रखे। तो अल्टीमेट जो हमारा बिल्कुल बेसिक जरूरतों का ख्याल रखने वाला है, बुनियाद से जो हमारी हर जरूरत को पूरा करता है, वो तो यकीनन अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। लेकिन उसके अलावा हम दुनिया में रहते हैं, तो जो हमारी जरूरतों को पूरा करने वाला है, हम एक फैमिली में रह रहे हैं, तो हमारी फैमिली के अंदर अगर हमारे घर का जो सरबराह और बड़ा है, उसको भी रब्बुल बैत कहा जाता है। अरबी जुबान में उसको रब्बुल बैत कहा जाता है, यानी ये पूरे घर की जरूरतों का जो है वो ख्याल करने वाला है। और इंटरेस्टिंगली जो हाउस वाइफ होती है उसको भी रब्बतुल बैत कहा जाता है, घर के जो काम काज और सारे इंतजाम को देखती है। तो वो ग्रामेटिकली चूंकि इस्तेमाल होता है कि रब और अरबाब, तो इस वजह से वहां पर जमा इस्तेमाल हो सकती है, रब की जमा बनाई जा सकती है। और दूसरी बात भी आपने कही कि जो उर्दू में हम इख्तियार इस्तेमाल करते हैं, अरबाब इख्तिदार और अरबाब इख्तियार, तो वो भी इसी से, जी इसी से है। वहां पर भी यही माना है कि जो किसी मामले के अंदर उसके जिम्मेदार हैं अरबाब इख्तिदार, यानी इख्तिदार के जिम्मेदार और इख्तिदार की जो इख्तियारात हैं उनके पास, तो उनको अरबाब इख्तियार कह दिया जाता है। दे रही हूँ, आ जाओ, फिर आओ, फिर हमने आइसक्रीम खाने जाना है ना, आ जाओ। जी अच्छा, जी इसमें अगर ये बताइए कि मेरी बेगम मुझे अपने नाम से बुलाती है, और आइंदा ये मैं अगर मुतालबा करूं कि मुझे आप रब्बुल बैत कह के पुकारा करें, तो ये गैर शरई तो नहीं होगा ना? जी नहीं, गैर शरी तो नहीं होगा। बस उनको ये बता दें कि रब्बुल बैत का मतलब क्या होता है। सर तो बस फिर इनसे ये भी पूछ लें कि अगर बेगम भी ऐसी कोई डिमांड कर ले तो फिर ये बुरा ना मनाए, जी क्योंकि मर्दों जी, को वो अपने भी फिर घर आपसे हुकूक कह तो सारे सकती है कि याद मैं भी रहते हैं। रब्बतुल बैत हूँ, तो मुझे भी फिर रब्बतुल जी बैत कहा बिल्कुल जाए। बिल्कुल, जज़ाकल्लाह। ठीक है जी। सामिया खान, सिस्टर सामिया खान, आपका क्वेश्चन है? जी अस्सलाम वालेकुम। क्वेश्चन तो नहीं है, मैं सिर्फ थोड़ा ऐड करना चाहती हूँ, अगर गलत हूँ तो मेरी तस्दीक कीजिएगा। आपने जो बात फरमाई वो बहुत बेहतर तरीके से आपने समझाई है। मैं उसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहती हूँ, वो ये कि हर चीज़ के दो तरह के मानी होते हैं, एक लुग़वी मानी होता है लुगत में, और एक शरई मानी होता है, मतलब इस्तिलाही मानी होता है। तो जो जी इस्तिलाही तौर पर तो हम रब सिर्फ अपने अल्लाह को ही कहेंगे, लेकिन जब अरबी बिल्कुल। ज़ुबान की बात करें, बिकॉज़
बजात खुद वो एक जुबान है, तो जुबान में रब के बहुत सारे बहुत सारी, जैसे आपने बताया कि हस्बैंड को भी कहा जा सकता है किसी सेंस में, तो इस वजह से वो लुग़वी मानी होगा। लेकिन जो ब्रदर अभी बात कर रहे थे कि अगर मैं अपनी बेगम से कहूँ तो वो गलत तो नहीं होगा, तो मेरा ख्याल है कि हम लोग क्योंकि अरबी बोलने वाले नहीं है तो हमें अवॉइड ही करना चाहिए, क्योंकि हमारे लिए वो जुबान जो है वो मोतबर है इस्तिलाही तौर पर। तो रिस्पेक्ट के हिसाब से मेरे ख्याल से हम नोट तो कहा जा सकता है। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। जी वैसे तो ठीक है, लेकिन ये बात भी आपका पॉइंट वैलिड है, क्योंकि हमारा उमूमी रुझान अरबी अल्फाज इस्तेमाल करने का नहीं है, तो कहीं उसके लिए हमारे जो है वो कोई मसला ना पैदा हो। सर उर्दू में भी तो मजाजी खुदा कहा जाता है, मजाजी खुदा। अच्छा, वो तो मजाजी खुदा पता नहीं किधर से निकल आया है, खुदा नहीं है, खुदा एक ही है। मजाजी खुदा कहना तो मतलब ये उर्दू के अंदर एक चल पड़ा है, वो मतलब मेरे ख्याल में तो वो एक दुरुस्त लफ्ज नहीं है खामिन के लिए। खुदा भी तो अल्लाह के लिए जो है ना वो दुरुस्त लफ्ज नहीं है, हमें अल्लाह ही कहना चाहिए मेरा ख्याल। जी अच्छा जी, मजीद सिस्टर फरीहा जी। जी सर, अस्सलाम वालेकुम सर। एक तो मैंने बताना था, थोड़ा याद दिलाना था कि सूरह यूसुफ में मालिक के लिए उन्होंने रब का लफ्ज इस्तेमाल किया हुआ है, ठीक है ना। हज़रत यूसुफ ने कहा था वो मेरे मालिक का एहसान है मुझ पे, मतलब उस सेंस में भी यूज होता है, ठीक है। और ये रब्बतुल बैत वगैरह कहना तो बहुत आम है, और इसमें शरन या किसी भी तरह से कोई भी इसमें कबाहत नहीं है इंशाल्लाह। और खुदा के हवाले से मैंने कहना था कि ये फारसी ज़बान से आया हुआ लफ्ज़, ये अरबी का लफ्ज़ भी नहीं है वैसे ना। तो चूंकि वो हस्बैंड की रिस्पेक्ट तो बहरहाल अल्लाह ताला ने ही और हमें हर तरह से हमारे हुक्म में ही शामिल है ना, तो वो मिजाजन यानी उसका जवाब एक तरह से वो निकाला हुआ। बहरहाल ये पर्शियन से आई हुई चीज़ है, तो इसमें भी इसको भी पॉजिटिव लिया जा सकता है, कोई ऐसी बात नहीं है इसमें। जी, मतलब वो उस तरह का कोई है नहीं, लेकिन मेरे ख्याल है आजकल तो कोई कहता भी नहीं है, कि कोई पुराने जमाने की बातें हैं जब कही जाती। अच्छा जी, और कोई क्वेश्चन तो नहीं है? हाथ तो काफी सारे बुलंद हैं, एहतिजाज में तो नहीं खड़े हुए। अगर पुराने हैं तो नीचे कर लें, थक जाएंगे आप लोग। गालिब साहिब और तारिक साहब का हाथ अभी तक बुलंद है। अगर कोई क्वेश्चन नहीं है तो मैं आपके हाथ नीचे कर रहा हूँ। अच्छा जी, तो मजीद फी ही एक ही आमना आ रहा है, वो हमने आज ही पढ़ना है, तो उसके बाद हमें पता चल जाएगा कि आमना का कैसा है टेबल। उसके अलावा कोई और मजीद फी ही इस्तेमाल नहीं हुआ। तो ये पहला हिस्सा मुकम्मल हुआ। आइए शुरू करते हैं आज सफ़ा नंबर 9A के साथ पढ़ी जाने वाली ग्रामर, और इसमें हमने पढ़ना है टेबल अलक़ा। सफ़ा नंबर 9 इशारा A के साथ जो ग्रामर है उसमें हम टेबल पढ़ रहे हैं अलक़ा, और ये टेबल है अस्लमा के पैटर्न पर। जैसे हमने QC1 में टेबल्स पढ़े थे फतहा, नसरा, दरबा और समिआ, और फिर उन्हीं पैटर्न्स को देखते हुए हमने कमज़ोर हरूफ वाले टेबल्स पढ़े थे, लेकिन कमज़ोर हरूफ की वजह से वहाँ पर टेबल्स के अंदर कुछ यूनिक तब्दीलियाँ आ गई थी। तो यही सेम सिचुएशन मजीद फीही में भी है कि मेन बाब तो होगा वही जो हम पढ़ चुके हैं, अल्लमा, हासबा, अस्लमा वगैरह, लेकिन कमज़ोर हर्फ के आने की वजह से उसके अंदर कोई तब्दीलियाँ आ जाती हैं। जैसे हम एक तो पढ़ चुके हैं वल्ला वाला, तो हम पढ़ चुके हैं। तो मजीद फीही का तारुफ हमें मालूम है। ये जुमला दोहराएं, दोनों जुमले। तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है। अल्लमा, हासबा, अस्लमा। इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए। इख्तलफा, इस्तग़फ़रा। और कुरान में तदब्बुर कीजिए और आपस में तदारुस कीजिए, ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनक़िलाब। तदब्बरा, तदारसा, इनक़लबा। ये वो है जो अब तक हम पढ़ चुके हैं। फतहा, नसरा, दरबा, समिआ, ये हमने QC1 में पढ़ा। फिर वहबा, वअदा, क़ाला, ज़ादा, शाआ, दआ, हदा, रदिया, ज़न्ना, ज़ल्ला, ये सारे हमने कोर्स 2 में पढ़े। और हमारा सआला हमजा वाले भी पढ़े।
कोर्स 3 में जो अब तक हम पढ़ चुके हैं अल्लामा, हासबा, अस्लमा, इख्तलफा, इस्तगफरा, ये हम सेहतमंद में पढ़ चुके हैं, और वल्ला, नादा और अकामा ये हम कमजोर में पढ़ चुके हैं। आज का टेबल है हमारा अलका, अस्लमा के पैटर्न पर, और इसके अस्लमा वाले टेबल्स में शुरू में एक हमजा इजाफी बढ़ा दिया जाता है, और लाम, काफ और या इसके मादे के अल्फाज हैं, और अलका का माना है उसने डाला या उसने गाढ़ा, डाल देना। इल्का उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं जी कि ये बात अभी मेरे दिल में इल्का हुई है, किसी के ज़हन में बात डाल देना। तो सलीमा से अस्लमा, लकिया से अलका, लकिया का माना वो मिला और अलका का माना उसने डाला। तो यहाँ पर भी ऐसा नजर आ रहा है कि किसी किस्म बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जो 3 हरफी था और जो मजीद फी, दोनों के मफहूम के अंदर कोई ना कोई एक जो है वो सिमिलैरिटी होती है या कोई एक कंबाइंड पॉइंट होता है, लेकिन यहाँ पर लकिया वो मिला और अलका उसने डाला, दोनों के दरमियान कोई वाज़े जो है वो रिजेम्बलेंस नजर नहीं आती कि दोनों एक ही तरह के हैं। तो ऐसा हो सकता है, कभी आपको नजर आएगा, कभी नजर नहीं आएगा। तो यहाँ पर भी हमें आखिर में कमजोर हर्फ नजर आ रहा है, हम खड़ी जबर के साथ पढ़ रहे हैं, तो वही तब्दीलियां आएंगी जो इससे पहले हम खड़ी जबर वाले टेबल्स में करते आए हैं। जैसे हमने हदा किया तो हदा से जमा बनाई हमने हदऊ, और फिर हदईता, हदईतु, हदईतुम, तुम और हदईना। तो ऐसे ही बनेगा अलका से अलकऊ, जैसे हम करके आ चुके हैं, हदा से हदऊ, जजा से जजऊ, वल्ला से वल्लऊ। तो ऐसे ही टेबल बन जाएगा अलका से अलकऊ, अलका से अलकऊ। जी तारिक साहब, क्वेश्चन है सर? तारिक मजीद साहब, आपका हैंड रेज हुआ है। सॉरी थी, मैंने वो ऑन नहीं किया था। किताब में जो इंट्रोडक्टरी फेज है उसमें इसको रज़िया के साथ किया गया है। मैं भी ये कहने वाला था कि ये तो हदा से ज्यादा मैच कर रहा है, हदा, हदऊ, हदैता। वो शायद पिछली दफा, पिछले लास्ट लेसन में भी शायद बात हुई थी कि वो वहां पर मिस्टेक है, रज़िया नहीं है, ये बात हुई थी। मैं अब यहाँ की बात कर रहा हूँ कि इस लेसन में भी इसको रज़िया से किया गया है। वो फिर मिस्टेक है, वो भी मिस्टेक है जी, ठीक हो गया। उसको दुरुस्त कर लें, नेक्स्ट प्रिंटिंग में हम बुक में भी ठीक कर लें जी। ठीक है, ठीक है जी। तो आइए मेरे साथ दोहराएं, अलका उसने डाला, अलकऊ उन सब ने डाला, अलकईता आपने डाला, अलकईतु मैंने डाला, अलकईतुम आप सब ने डाला, अलकईना हम सब ने डाला, अलका, अलकऊ, अलकईता, अलकईतु, अलकईतुम, अलकईना, अलका, अलकऊ, अलकईता, अलकईतु, अलकईतुम, अलकईना, अलका, अलकऊ, अलकईता, अलकईतु, अलकईतुम, अलकईना। बोलचाल में हम कोई अच्छी बात की कोई चीज डालना, किसी को बताना, तो उस सेंस में हम अगर सवाल जवाब करें तो नाम के साथ जवाब देंगे। हल अलका, क्या उसने डाला? नाम अलका। हल अलकऊ, क्या उन सब ने डाला? नाम अलकऊ, जी हाँ उन सब ने डाला। हल अलकईता, क्या आपने डाला? नाम अलकईतु, जी हाँ मैंने डाला। हल अलकईतुम, क्या आप सब ने डाला? नाम अलकईना, जी हाँ हम सब ने डाला। मुजारे इसका बनेगा युल्की, यहदी के आखिर में भी जेर के बाद या का साउंड था, तो जिस तरह की एंडिंग्स यहदी वाले टेबल्स में हुई थी उसी तरह की एंडिंग्स यहाँ पर भी हमें नजर आएंगी। और उससे और जो हम प्रैक्टिस कर चुके हैं वो क्या है? यहदी से यहदूना, यजजी से यजजूना, युवल्ली से
युवल्लूना, युल्की से युल्कूना आ जाएगा पेश के साथ। तो दोहराइए, युल्की वो डालता है या डालेगा, युल्कूना वो सब डालते हैं या डालेंगे, तुल्की आप डालते हैं या डालेंगे, उल्की मैं डालता हूं या डालूंगा, तुल्कूना आप सब डालते हैं या डालेंगे, नुल्की हम सब डालते हैं या डालेंगे, युल्की युल्कूना, तुल्की उल्की तुल्कूना नुल्की, युल्की युल्कूना, तुल्की उल्की तुल्कूना नुल्की, युल्की युल्कूना, तुल्की उल्की तुल्कूना नुल्की। बोलचाल नाम के साथ जवाब देना है। मैं सवाल दोहरा रहा हूं, आप लोग जवाब दोहराइए। हल युल्की, नाम युल्की, हल युल्कूना, नाम युल्कूना, हल तुल्की, नाम तुल्की, हल तुल्कूना, नाम नुल्की। अल्हम्दुलिल्लाह। अस्लमा से अमर बना था अस्लिम, तो अलका से अमर बन जाएगा अलकी। हम जानते हैं कमजोर हुरूफ अगर आए तो अमर में वो गायब हो जाते हैं, तो अलकी जो है वो बन जाएगा अलका था, खड़ी जबर की बजाय सिंगल जेर लगाएंगे काफ के नीचे और आखिर से कमजोर हर्फ उड़ा देंगे, तो ये रह जाएगा अलकी और इसकी जमा आ जाएगी अलकू। जैसे इहदी की जमा इहदू, इजजी की जमा इजजू, वल्ली की जमा वल्लू, तो अलकी की जमा अलकू आ जाएगी। अलकी डाल, अलकू डालो, ला तुल्की मत डाल, ला तुल्कू मत डालो, अलकी अलकू, ला तुल्की ला तुल्कू, अलकी अलकू, ला तुल्की ला तुल्कू। अलकी के जवाब में उल्की आ जाएगा और अलकू के जवाब में आ जाएगा नुल्की। अलकी उल्की अलकू नुल्की। इसके साथ सीन या सौफा लगाने का कॉन्सेप्ट हम किसी वन से देखते आ रहे हैं। अलकी तो सउल्की, अलकू सौफा नुल्की, दोनों तरह से हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अस्लमा से इसम फाइल बना था मुस्लिम, सेकंड लास्ट के नीचे जेर आ गई थी, और इसम मफऊल बना था मुस्लम, सेकंड लास्ट पर जबर आ गई थी। मुस्लिम और मुस्लम। और हम इससे पहले जो टेबल कर चुके हैं एक वल्लाह, तो उससे इसम फाइल बना था मुवल्लिन मुवल्लन, इसम फाइल मुवल्लिन, इसम मफऊल मुवल्लन। तो यहाँ पर भी ऐसे ही बन जाएगा, इसम फाइल मुल्किन और इसम मफऊल मुल्कन, मुल्किन मुल्कन, मुल्किन मुल्कन। और अस्लमा से इस्लाम बना था मस्तर, तो अलका से इल्का बन जाएगा। या जो है वो आखिर में हमजा में कन्वर्ट हो जाएगी। इल्का यू असल में बनना चाहिए था, लेकिन या को हमजा में कन्वर्ट कर लेंगे पढ़ने में आसानी के, तो इल्का मस्तर बन जाएगा। तो ये तीन अस्मा हमारे पास आ गए। मुल्किन डालने वाला, मुल्कन जिसको डाला जाए, इल्काउन डालना, मुल्किन मुल्कन इल्काउन, मुल्किन मुल्कन इल्काउन, मुल्किन मुल्कन इल्काउन। जी गालिब साहब, क्वेश्चन है सर? जी इसमें ये था कि ये जो डालने का मफहूम है, इसमें कोई फिजिकल चीज उंडेलने की बात हो रही है या जैसे शोर डालना भी शामिल हो सकता है? दूसरा ये था, ये जो गाड़ना है, ये झंडा गाड़ना, इस सेंस में भी यही लफ्ज इस्तेमाल होगा? जी, वैसे ये जो अलका वाला डालना है ना, ये ज्यादा मेरे ख्याल से जो नहीं कहते कि उसमें मेरे ज़हन में ये बात आ रही है। मूसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने कहा था कि अपनी छड़ी डालें, तो मेरे ख्याल में अलका का लफ्ज और फिजिकल डालने के माना में भी आता है
وہ موسیٰ علیہ السلام کا جب مکالمہ ہے جادوگروں کے ساتھ تو اس میں وہ یہی لفظ یوز کرتے ہیں کہ حل انتم ملقون، کیا آپ ڈالنے والے ہیں. نہیں اگر یہ کہنا ہو کہ اگر ذہن میں ڈالنا تو وہ اس میں بھی یہی لفظ استعمال ہوگا. اس میں بھی یہی لفظ استعمال ہوتا ہے. جی تو اگر کنویں میں ڈول ڈالنا ہو تو وہ بھی یہی لفظ. ویسے اس کے لیے میرے خیال سے ایک الگ جو کنویں میں ڈول ڈالنے کے لیے ایک خاص لفظ یوز ہوتا ہے ادلا. آئی تھنک سسٹر فریحہ بھی یہی بات کہنا چاہ رہی ہے. وہ ادلا میں ہوتا ہے یوز، اور گاڑنا جو یہ کچھ زمین میں گاڑنے کے لیے کہہ رہے ہیں اس کے لیے بھی کچھ نصب وغیرہ استعمال ہوتا ہے، اور انڈیلنے کے لیے وہ سبا یا سبو کا فعل استعمال ہوتا ہے. تو عربک تو کافی وسیع ہے نا، وہ ہر چیز کے لیے. وسیع ہے، اچھا اس ایک میں آپ نے مفہوم کو مختلف الفاظ کے ساتھ بیان کیا جا سکتا ہے. جی ویسے یہ نا کسی چیز کو اخذ کرنا اور دل میں ڈالنا، القا زیادہ تر اس چیز کے لیے استعمال ہوئے قرآن میں. اور وہ جو حضرت آدم کی جو شروع کی آیات پڑھی تھی نا کہ انہوں نے سیکھ لی اپنے رب سے چند کلمات، تو اس میں یہی فعل کسی اور باب سے استعمال ہوا ہے، یہی مادہ، مطلب یہ مادہ کسی اور فعل سے استعمال ہوا، سوری، تو اس میں تلقی یوز ہوا ہے نا، وہ بھی کہیں پڑھیں گے آپ جا کے. تو یہ پھر یہ انہوں نے سیکھ لیا، یعنی انہوں نے اس طرح. جی بالکل، جی سر آپ کریں. موسیٰ علیہ السلام کے مکالمے میں القا سے استعمال ہوا ہوگا، وہاں پر جو ہے وہ القا سے آیا ہوا ہے. تو فزیکل ڈالنا بھی ہو سکتا ہے، ذہن اور دل میں کوئی بات ڈالنا، دونوں طریقے سے استعمال ہو سکتا ہے. جی عبدالغنی صاحب. جی میرا یہی میرا سوال تھا کہ وہ جو کنویں میں ڈول ڈالنے والا میں سوال پوچھ لیا ہے، تو القا سے مؤنث بنے گا تو ہوا القا ہیا، اور یلقی جو کہ یہاں بھی یوز ہو رہا ہے انت تلقی اور ہیا تلقی. تو ٹیبل مکمل ہو چکا ہے، اب ہم اس کو 2 بار دہرائیں گے پورے ٹیبل کو. القا، القو، القیت، القیت، القیتم، القینا، یلقی، یلقون، تلقی، القی، تلقون، نلقی. القی، القو، لا تلقی، لا تلقو، ملقن، ملقن، القاء، ہوا القا، ہی القت، ہوا یلقی، ہی تلقی. ایک بار پھر دہرا لیں. القا، القو، القیت، القیت، القیتم، القینا، یلقی، یلقون، تلقی، القی، تلقون، نلقی. القی، القو، لا تلقی، لا تلقو، ملقن، ملقن، القاء، ہوا القا، ہی القت، ہوا یلقی، ہی تلقی. 6 چابیاں 2 بار دہرا لیں. القا، یلقی، القی، ملقن، ملقن، القاء، القا، یلقی، القی، ملقن، ملقن، القاء. ورک بک کے سوال. ڈالو جو کچھ تم سب ڈالنے والے ہو. یہ وہی موسیٰ علیہ السلام کے مکالمے میں سے ہی ایک حصے کا اردو میں ترجمہ ہے، اس کو ہم نے عربی بنانی ہے. جی ڈالو جو کچھ تم سب ڈالنے والے ہو. تو ڈالو میں بھی یعنی سب مراد ہے. تو القو، جو کچھ، جو کچھ کے لیے کیا آئے گا؟ ما. القو، ما، تم سب، انتم، انتم، القو، ما، انتم، ڈالنے، تم سب ڈالنے والے ہو. تو ملقن ایک ڈالنے والا، بہت سے ڈالنے والے ہو تو ملقون. القو ما انتم ملقون. موسیٰ علیہ السلام نے
जादूगरों से कहा कि जो कुछ तुमने करना है, अपना जो काम करना है वो करो और दिखाओ। तो अलकू डालो, माँ जो कुछ तुम सब डालने वाले हो, अंतुम मुल्कूना। उर्दू में तर्जमा, व अलका फिल अर्दी, व अलका और जी तुम क्या डालो तर्जमा होगा? व अलका और मैं डालता हूँ जमीन में। अलका है, अलका का इशारा इधर होगा। और डालो तुम और जमीन वो डालता है जमीन में। और सोच उसने में डाला, अलका, उसने डाला, और उसने डाला, उसने डाला उसने जमीन डाला, में। जमीन में। और उसने डाला जमीन में। व अलका फिल अर्दी, और उसने डाला जमीन में। हाँ में जवाब दें जी। हल अलकैता असाका, पहले नाम तर्जुमा देखें। नाम अलकैतु असाई असाया, नाम अलकैतु असाया, क्या तर्जुमा है? हल अलकैता असाका, क्या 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 तुम आपने अपने डाला? आप आसा डाला, डालते हो असा मैंने को। डंडा डाला। आपने अपना असा डाला। तो नाम अलकैतु असाया, जी हाँ मैंने अपना असा डाला। तो So अलकाही इसमें की सर तरह एंड पे जी, इसमें या आएगी ना, जो या जी, काफ की जगह असा या आ जाएगा, और ई। काफ की जगह या आ जाएगी और या पर जबर होगा। ओके जबर। वो अलका की या तरह जबर अलफ या जबर अलफ या होगी जी। नहीं, एक नहीं। सिंगल या होगी और उसके ऊपर सिंगल या जबर जबर होगी, होगी, सिंपल। जबर होगी, ठीक है। ठीक है। और अलका की तरह दूसरा टेबल इस्तेमाल होता है जी, औहा। औहा का माना है उसने वही की। तो कौन हमें सुनाएगा जी औहा का फेले माजी? हाथ खड़ा करें। सना जहीर, सिस्टर सना फेले माजी सुना दें। सिस्टर उस्मा फेले मुजारे सुनाएंगे जी। औहा, औहाउ, औहा, औहाउ, औहैता, औहैतु, औहैतु, औहैतुम, औहैतुम, औहैना, औहैना औहत, और या औहत। या जज़ाकल्लाह। सिस्टर उस्मा आप फेले मुजारे सुना दें। जी अस्सलाम वालेकुम सर। अरे, यलहाउ, युलहाउ, युलहा नहीं, युलही, औहा, वाओ हा और या मादा है जी, क्या बनेगा? यूही, युल, युल, युलही नहीं, लाम नहीं है ना, वाओ है। यूही, योही, यूही, यूही, जी यूही, यूही, यूहूना, यूहूना, यूहै नूही, नहीं, तूही, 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 ऊही, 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 तूही, तूहूना, तूहूना, नूही नूही, और हिया के लिए एंड भी तूही। तूही इस्तेमाल हो जाएगा। तारिक मजीद साहब इसम फाइल और अमर और इससे आगे बाकी टेबल मुकम्मल कर लें। माइक ऑन कर लीजिए जी। जी कर लिए जी। औही, औही, औहू, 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 ला जी, तूही, ला ला तूही, तूहू, ला ला तूहू, तूहू, जी, तूहू, मूहिन, मूहिन, मूहन, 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 ईहाउन। ईहाउन, माशाअल्लाह, 10 आउट ऑफ 10 माशाअल्लाह। ईहाउन, इस पे मैं थोड़ा सा था कि क्या करते हैं आप, बेहतरीन सर। एक बार दोहरा लेते हैं सारे मिलकर। सॉरी, औहा, औहौ, औहैता, औहैतु, औहैतुम, औहैना, यूही, यूहूना, तूही, ऊही, तूहूना, नूही, औही, औहू, ला तूही, ला तूहू, मूहिन, मूहन, ईहाउन, हुआ औहा, हिया औहत, हुआ यूही, हिया तूही। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा पहला लेसन आज का कंप्लीट हुआ। उम्मीद है कि टेबल आपकी समझ में आ गया होगा।
کوئی اس میں نئی تبدیلی نہیں تھی، اس طرح کی تبدیلیاں تھی جو ہم پہلے سے کرتے چلے آ رہے ہیں. تو اب کیا کہتے ہیں، ہم 5 منٹ کی ایک بریک لے لیں. 5 منٹ کی ایک بریک لے لیتے ہیں. کوئی پانی وانی کسی کو پینا ہو تو 5 منٹ کے بعد 7:35 میرے پاس ہو رہے ہیں، تو 7:40 سے دوسرا لیسن سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئیے شروع کرتے ہیں اپنا دوسرا. اچھا ابھی 2 منٹ ہیں تو کوئی کوشچن تو نہیں ہے کسی کا؟ آئی تھنک سب لوگ یہیں پہ ہیں. آف تو نہیں، 2 لوگوں نے آف کیا ہے. ہم سٹارٹ کرتے ہیں. جب سر وہ ایک برادر نے پوچھا تھا کہ شور ڈالنے کے لیے بھی یہ استعمال ہوتا ہے، تو میں نا وہ ہم نے عربی کی بک 2 میں پڑھا تھا شور کے لیے ورڈ، میں وہ تلاش کر رہی تھی تو ابھی مجھے بات یاد آئی. ایک تو وہ ورڈ بھی مجھے مل گیا، دوسرا یاد ہے کہ شور ڈالنا ایکچولی نہیں ہوتا، شور مطلب مچانا ہوتا ہے نا، شور کرنا. تو وہ ڈالنا اس سینس میں نہیں ہوتا، ہم شاید اپنی اردو میں یا اس طرح اپنی لینگویج میں یوں بول لیتے ہیں نا. تو اس کے لیے ہم نے وہ ورڈ پڑھا تھا نا، دو دا. تو مجھے ذہن میں نہیں آ رہا تھا کہ بڑا انٹرسٹنگ سے ایک ورڈ تھا، وہ کیا ہے. تو اس کے بارے میں میں نے دیکھا ہے کہ اس کے لیے کچھ کوئی اور فعل یوز ہوتا ہے، لیکن دو دا ایز اے ناؤن یوز ہوتا ہے نا. تو برا القا کا یعنی اس سے کوئی لنک نہیں ہے شور ڈالنے کے لیے یا وہ کرنے کے لیے. تو وہ ہے مطلب ہے کہ احدثا کا فعل انہوں نے یوز کیا ہوا دو دا کے لیے نا. تو بھر لیے ایک ویسے مجھے بہت ہو رہا تھا کہ کتنی جلدی بھول جاتا. ابھی ہم بک 3 پہ ہیں تو بک 2 کی چیزیں بھولی ہوئی تھیں، تو میں نے کہا اسی حوالے سے میں تھوڑا سا اس کو نا ریکال کرتی ہوں. ابھی میں نے اس میں سے ڈھونڈا ہے ورڈ نا. تو بہرحال القا سے کافی باتیں کھل گئی ہیں ہمارے اوپر میں، القا ہو گئی ہیں بہت ساری باتیں. بہت صحیح چیز ہے، القا ہو گئی ہے. شور ڈالنا تو نہیں ہوتا ہے لیکن رولا ڈالنا ہوتا ہے. ہاں جی ہاں جی، رولا شور تو ڈالنا ہماری لینگویج میں بولتے ہیں. یہ شور مچانا یا شور ڈالنا، میں نے کیونکہ جب آپ سے ایک شرعی مسئلہ پوچھا تھا تو اس کے اوپر کافی مزاحمت کی شور، تو اس سے مجھے ایسے لگا کہ یہ شور مچایا نہیں جا رہا ہے، یہ شور ڈالا جا رہا ہے. جی ایسا ہوتا ہے، ایسا ہوتا رہتا ہے بالکل. اچھا جی چلیں تھوڑا سر اگر ٹائم ہے تو چیز پوچھوں. جی
سر وہ مجھے مس فریہ سے اور آپ سے بھی پوچھنا تھا، جیسے اب آپ قرآن پڑھتے ہیں، آپ نے اب آپ کو بالکل صحیح ٹرانسلیشن سمجھ میں آتی ہے، اور یہ پوچھنا تھا کہ آپ نے کون کون سے کورسز کیے ہوئے ہیں قرآن کے حوالے سے ہی، اور یعنی کہ اس سے ہی آپ کو، جیسے ہمیں صحیح اردو سمجھ میں آ جاتی ہے، انگلش کی بھی ہم ٹرانسلیشن کر لیتے ہیں، تو آپ کو بالکل عربی کی صحیح مطلب قرآن کی سمجھ آ جاتی ہے، یہ پوچھنا تھا۔ ترجمے کی حد تک الحمدللہ آ جاتی ہے۔ سسٹر فریحہ بھی جی آئی سر، تھنک اس میں شاید یہ مجھ سے کہوں تو گی زیادہ ہی آتی جی یہ کہوں گی کہ قرآن کا ترجمہ سیکھنے کے لیے بہرحال کافی محنت ہوتی ہے، لیکن اس میں اللہ کی مدد بھی شامل ہوتی ہے، یہ جلدی آ جاتا ہے، لیکن اس کے لیے صرف عربی جاننا کافی نہیں ہوتا نا، اس کے لیے تھوڑا سا اور بھی اسکل ہوتا ہے، بہت پریکٹس اور بہت اس کی پہچان الفاظ کی، اور ہر آیت میں بھی وہ الفاظ ڈفرینٹ اس طرح سے استعمال ہو رہے ہو نا کانٹیکسٹ میں، تو وہ ترجمے کے لیے تھوڑی الگ قسم کی ایک کوشش چاہیے ہوتی ہے، اور الحمدللہ ہمیں تو اب آتا ہے کافی، اور جو عربک ہے وہ ایک بہت بہت بڑا فیلڈ ہے، اب ہم کر بھی رہے ہیں، پڑھ بھی رہے ہیں، الگ سے ایک عربی کی کلاس کریں، لیکن اس میں ابھی بہت ہمیں آگے جانے کی مطلب بہت ٹائم لگے گا، بہت محنت اس میں ہر روز ہم نئی باتیں سیکھتے ہیں، اور پھر ہم پریشان ہوتے ہیں بیٹھ کے کہ زندگی ضائع ہو گئی، کچھ بھی نہیں سیکھا، اس کا بہت بڑا وسیع اس کا ایک کینوس ہے نا۔ بالکل اس میں ایک اور چیز یہ بھی ہے جو میری اپنی آبزرویشن ہے کہ جب آپ کے سامنے ہو، آپ پڑھ رہے ہوں، تو پھر شاید آپ کے لیے ذرا ترجمہ کرنا زیادہ آسان ہوتا ہے، لیکن جب آپ سن رہے ہوں، جیسے میں کرتا ہوتا ہوں، میں اپنی اپنی گاڑی میں ٹریول کرتے ہوئے قرآن پاک کا سن رہا ہوتا ہوں، تو میں خود سے ترجمہ ساتھ کر رہا ہوتا ہوں، کوشش کر رہا ہوتا ہوں تاکہ میری اس میں تھوڑی سی امپروومنٹ بھی ہو جائے، تو یہ بھی ایک میرے خیال میں اس سے بھی آپ اس کو امپروو کر سکتے ہیں۔ سر میرا ایک کوشچن ہے، اٹس ناٹ ریلیٹڈ ٹو دس، بٹ میں نے ابھی پچھلے دنوں ذرا میری کسی سے بات ہوئی تو انہوں نے مجھے کہا کہ یہ جو بھی آپ ٹرانسلیشن سیکھتے ہیں، جو بھی کچھ ہے، اس لائک اے نفل، بٹ اف یور تجوید از ناٹ گڈ، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کا فرض ادا نہیں ہوا، تو کیا سر ایسا ہی ہے کہ ہماری تجوید اگر نہیں ٹھیک ہے تو پھر ہماری یہ باقی ساری چیزیں جو ہے وہ اس لیول پہ نہیں پہنچتی، ہمارا سب سے پہلے ہماری تجوید صحیح ہونی چاہیے، یہ ایسا ہے کہ یہ بات میں اس کو یوں کہوں گا، میرے خیال میں کہ یہ پارشلی ٹھیک بات ہے، کہ آپ کو یاد ہوگا ہم نے کسی ون میں پڑھا تھا کہ قرآن کے ہم پر حقوق ہیں، ان حقوق میں سے سب سے پہلا حق ہے قرآن کو صحیح کر کے پڑھنا، تو اس کی اہمیت تو اپنی جگہ ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر کوئی کسی کو پڑھنے میں تھوڑی سی مشکل ہے کسی بھی وجہ سے، تو ہم اس کو کہیں کہ بس تم اب اس کا ترجمہ بھی نہ سیکھو، اس کا مطلب اور مفہوم بھی نہ سیکھو، کیونکہ تم پڑھ ہی نہیں سکتے، تو یہ میرے خیال سے یہاں تک بات نہیں ہے، مجھے تو وہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ پڑھنا جو ہے وہ پہلا حق ہے، اس لیے تجوید درست کرنی چاہیے، یعنی جتنی محنت آپ اس کے ترجمے اور مفہوم پر کر رہے ہیں، اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو الفاظ کی ادائیگی کو بھی درست کرنے کی محنت کرنی چاہیے، لیکن اگر الفاظ کی ادائیگی میں اگر کوئی کمی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ترجمہ اور سمجھنا چھوڑ دیں، کیونکہ ہم صحیح پڑھ نہیں سکتے، اس لیے ترجمے کا کوئی فائدہ نہیں، یہ بات تو غلط ہے میرے خیال سے۔ بالکل صحیح، جزاک اللہ سر۔ ٹھیک ہے، چلیے جی شروع کرتے ہیں دوسرا سبق، اور اس میں ہم نے پڑھنا ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 63 اور 64۔ اشارات پہ آ جاتے ہیں ہم فوراً، اس صفحے کے 9ویں صفحے کے اشارات ہیں: عام قاعدہ، طور کا وعدہ، ہفتہ کے مجرم اور بقرہ کا قصہ۔ عام قاعدہ، طور کا وعدہ، ہفتہ کے مجرم، بقرہ کا قصہ۔ قاعدہ، وعدہ، ہفتہ، بقرہ۔ قاعدہ، وعدہ، ہفتہ، بقرہ۔ قاعدہ، وعدہ، ہفتہ، بقرہ۔ تو طور کا وعدہ، مسلسل اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل پر ہونے والی نعمتوں کو بیان فرما رہے ہیں، اور ان نعمتوں کے تعلق سے، یعنی نعمتوں کے بارے میں بنی اسرائیل کے رد عمل کو بھی بیان کیا جا رہا ہے۔ اسباق کیا ہیں؟ اللہ نے بنی اسرائیل کے اوپر پہاڑ اٹھایا تاکہ وہ اپنے وعدے کو پورا کرنے میں سنجیدہ ہو جائیں، اور بنی اسرائیل کو حکم دیا گیا کہ وہ تورات کو مضبوطی سے تھام لیں اور اس میں موجود مضامین اور احکام کو یاد رکھیں، اور تقوی حاصل کرنے کا راستہ یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کی تعلیمات پر عمل کیا جائے۔ صرف اللہ کا رحم اور اس کا فضل ہی ہمیں نقصان سے بچا سکتا ہے۔ نئے الفاظ 3 اور 1، 4 نئے الفاظ ہیں، تو
آئیے شروع کرتے ہیں پہلی آیت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. صدق اللہ العظیم. اور جب ہم نے لیا تم سے اقرار اور ہم نے اٹھایا تمہارے اوپر کوہ طور، اور ہم نے یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ ہم نے کہا، کیا کہا؟ کہ پکڑو اسے جو ہم نے تمہیں دیا ہے مضبوطی سے، اور یاد رکھو اسے جو اس میں ہے تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ. وَإِذْ أَخَذْنَا، وَإِذْ أَخَذْنَا، 3 الفاظ. وَإِذْ أَخَذْنَا، اور جب ہم نے لیا، میثاقکم، میثاقکم، تم سے اقرار یا تمہارا اقرار. ورفعنا، اور ہم نے اٹھایا، یہ نیا لفظ ہے، رفع یرفع، فعل آئے گا، ہم آگے اس کی 6 چابیاں دیکھیں گے. فوقکم، تمہارے اوپر، فوقکم، تمہارے اوپر، فوق اوپر کو کہتے ہیں، تمہارے اوپر. الطور، طور کوہ طور پہاڑ کو کا نام ہے الطور. خذو، اخذا یا خذو سے خذ، خذو تم پکڑو، ما آتیناکم، ما وہ جو، آتیناکم ہم نے دیا ہے تمہیں. جل یہ آتا کا فعل بھی ہم پڑھ لیں گے اگلے اسباق میں. بقوت، مضبوطی سے، قوت کے ساتھ اردو میں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے قوت. وذکروا، اور یاد رکھو، ما فیہ، وذکروا میں اگر واو پر ہم وقف کریں گے تو پڑھا جائے گا، کیا پڑھیں گے؟ وا کے بعد کیا پڑھیں گے پھر وذکروا کو؟ کوئی بتائے گا؟ اذکروا، اذکروا، ٹھیک. اور جب ملائیں گے تو پھر یہ حمزہ جو ہے وہ نہیں پڑھا جاتا. وذکروا، اور یاد رکھو، ما فیہ، اسے جو اس میں ہے، ما اس کو، فیہ جو اس میں ہے، لعلکم تتقون تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، متقی بن جاؤ، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ یعنی متقی بن جاؤ. تو تصور کریں ایک بڑے پہاڑ کو جو بنی اسرائیل کے سر پر جھول رہا تھا، اور ان سے کہا گیا کہ اگر تم نہیں مانو گے تو یہ پہاڑ تم پر گرا دیا جائے گا اور تمہیں کچل دیا جائے گا. یقیناً بنی اسرائیل اس وقت سخت ڈر گئے ہوں گے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم اس کی اطاعت کرنے کے وعدوں کا پورا اہتمام کریں. بنی اسرائیل پر اللہ رب العزت کی طرف سے بہت سارے انعامات ہوئے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو نشانیاں بھی بڑی واضح قسم کی دکھلائیں، اور جو ہے وہ تنبیہات بھی ایسی ایسی کروائیں کہ جس میں ان کو نشانیاں اور معجزے بھی نظر آ گئے. لیکن اس کے باوجود وہ ضدی اور ہٹ دھرم قوم تھے. انہوں نے جو ہے وہ بجائے بات کو ماننے کے انکار کرنا ہی جو ہے وہ اپنی عادت بنائے رکھا. پھر اللہ کی طرف سے وہ ان کے اوپر ذلت مسلط کی گئی. تو اس کو دیکھیں کہ اللہ نے گویا ان کو یوں لگ رہا تھا کہ یہ جو پہاڑ ہے طور کا، یہ ہمارے اوپر ابھی گر جائے گا. اور اس سچویشن میں اب دنیا کے اندر ہم دیکھیں کہ کسی سے کوئی بات منوانی ہو تو اس کو جو ہے وہ ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں کہ وہ مجبور ہو جائے اور وہ سوچے کہ اگر میں نے یہ نہ کیا تو میرے ساتھ کچھ برا ہو سکتا ہے. تو یہاں گویا اللہ ان کو اتنی بڑی نشانی دکھا رہے ہیں کہ پہاڑ ان کے اوپر لا کر کھڑا کر دیا ہے کہ اگر نہیں مانو گے تو یہ پہاڑ تمہارے اوپر آ جائے گا. تو لیکن اس کے باوجود انہوں نے ضد اور ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کیا. جب ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم نے بھی اقرار کیا کہ ہم اللہ کی اطاعت کریں گے. نہیں، ہم گواہی دیتے ہیں اس کی کہ لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. تو ہم گویا اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کے اندر فالو کریں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اور اللہ کے احکام کو. اللہ کو راضی کریں گے اللہ کے حکم پورے کر کے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کریں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر کے. تو یہ 2 کام ہم نے بھی گویا اپنے ساتھ اپنے رب کے ساتھ عہد کر لیا.
اب یہ ہمارا ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے اس وعدے اور اس اقرار کو پورا کریں. خذوا ما آتیناکم بقوۃ، کتاب کو مضبوطی سے تھام لو، یعنی اس کتاب میں موجود مضامین کو، احکام کو اچھی طرح سے سمجھو اور اس پر عمل کرنے کی پوری کوشش کرو. ایک کتاب ہمیں بھی دی گئی ہے قرآن کی صورت میں، جس پر عمل کرنے کا ہمیں بھی جو ہے وہ یہی کہا گیا ہے کہ یہ کتاب ہمیں ہدایت کے لیے دی گئی ہے کہ ہم اس سے ہدایت حاصل کریں، تاکہ ہم اس سے نصیحت حاصل کریں، اس میں غور و فکر کریں. اور انفارچونیٹلی ہم نے غور و فکر والے چیپٹر کو بالکل لاسٹ پہ رکھا ہوا ہے. ہم جو ہے وہ بس اس کو صرف جو ہے وہ الفاظ کو دہرا کر ثواب حاصل کرنے والی کتاب سمجھ رہے ہیں، حالانکہ اس کا مقصد اور اس کا پرپس جو ہے وہ بہت زیادہ، بہت بڑا اور بہت عظیم پرپس ہے. اللہ میں وہ سمجھ عطا فرمائے اور محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ حدیث لیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑی ہیں، جب تک تم ان دونوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے ہرگز گمراہ نہیں ہوگے، اور وہ ہے اللہ کی کتاب اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، یعنی حدیث. موطا امام مالک کی یہ حدیث ہے 1628. تو یہ دونوں چیزیں ہی ہمارے لیے مشعل راہ ہیں کہ ہم ان سے رہنمائی لیں اور ہدایت لیں. اللہ کی کتاب یعنی قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یعنی حدیث. اور دوسری حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں تمہارے درمیان دو بڑی بڑی چیزیں چھوڑے جاتا ہوں، ان میں سے پہلی تو اللہ کی کتاب ہے کہ اس میں ہدایت ہے اور نور ہے، تو اللہ کی کتاب کو تھامے رہو اور اس کو مضبوط پکڑے رکھو. طویل حدیث ہے، باقی حصہ یہاں پر ذکر نہیں کیا گیا. تو یہاں پر بہرحال چونکہ ہمارا جو ریفرنس کے طور پر جو ہم نے ذکر کرنا تھا وہ کتاب اللہ کی بات تھی، تو اس لیے یہاں پر حدیث کا ایک حصہ نقل کیا گیا. پوری حدیث کو حدیث کے نمبر کے ساتھ سرچ کیا جا سکتا ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے. وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ، اور جو کچھ اس میں ہے اسے خوب یاد رکھو. انسان ہونے کی وجہ سے ہم لوگ اکثر بھول جاتے ہیں، اس لیے ہمیں یاد رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہمیں اپنے وعدوں کو، اپنے ایمان کی جو ہے وہ تازہ کرتے رہنا چاہیے. اور یہ تازگی ہمیں کیسے ملے گی؟ جب ہم قرآن کے ساتھ جڑیں گے، قرآن پڑھیں گے، سمجھنے کی کوشش کریں گے. جب ہمیں قرآن کے الفاظ سمجھ میں آئیں گے تو ہمیں یاد دہانی ہوتی رہے گی کہ ہم نے کیا کیا وعدے اللہ سے ایمان کی وجہ سے کر رکھے. یہ حکم اگرچہ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ تورات کے متعلق تھا، مگر قرآن کے ساتھ ہمارا طرز عمل بھی بالکل اسی طرح ہونا چاہیے. یاد رکھیں کہ قرآن صرف ایک بار پڑھ لینے سے یاد نہیں رہتا. جو لوگ حفظ کرتے ہیں، جنہوں نے حفظ کیا ہے، وہ ان کو اچھے طریقے سے معلوم ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ سب سے زیادہ محنت جو کی جاتی ہے پڑھائی میں، کسی چیز کو سمجھنے یاد کرنے میں، وہ قرآن ہے. آپ ایک حفظ کے ادارے میں چلے جائیں جہاں پر حفظ کروایا جا رہا ہوتا ہے، تو وہاں پر بچے صبح سے شروع کرتے ہیں، بعض اوقات فجر کی نماز سے بھی پہلے سے پڑھائی شروع کرتے ہیں، اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد تک پڑھائی کر رہے ہوتے ہیں. سارا دن قرآن کو بار بار دہرایا جاتا ہے، اور وہ ان کا اتنا زیادہ دہرائی ہو رہی ہوتی ہے کہ جب ہم پڑھ رہے ہوتے تھے، حفظ کرتے تھے، تو مجھے یاد ہے کئی دفعہ رات کو کئی دفعہ اچانک آنکھ کھلتی تو پتہ چلتا ہے کہ قریب والے دو بستر چھوڑ کے ایک جو ہمارا کلاس فیلو سو رہا ہے، وہ سوتے ہوئے بھی جو ہے وہ قرآن کی آیات پڑھ رہا ہے، وہی جو سارا دن پڑھتا رہے. اتنا زیادہ بار بار پڑھنا پڑتا ہے، تب جا کے اسے یاد ہوتا ہے. تو ہمیں اس کو سمجھنے کے لیے اور پڑھنے کے لیے اس کو بار بار پڑھتے رہنا ہوگا، تاکہ اس کی آیات اور اس کا مفہوم ہمارے دماغ میں ہر دم تازہ رہیں. اور خاص طور پر اس وقت جب شیطان ہمیں دھوکہ دینے کی کوشش کرے یا دنیا کی محبت میں ہمیں سیدھے راستے سے بھٹکانے لگے. ٹھیک ہے جی. لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. یعنی اگر ہم اللہ کی جو ہے وہ کتاب کو مضبوطی سے تھامے رہیں گے اور اس کے احکام کو یاد رکھیں گے تو ہمارے دلوں میں تقوی پیدا ہوگا، اور یہی تقوی ہمیں دنیا اور آخرت کے برے انجام سے بچائے گا. بچنے کا راستہ یہی تقوی اختیار کرنا ہے. اللہ ہم سب کو تقوی نصیب فرمائے. جب کبھی آپ کسی کام کو کرنے کی ذمہ داری لیں تو اس کو یاد رکھیں اور پھر اس کو بہتر انداز سے مکمل کرنے کی بھی پوری کوشش کریں. یہ ایک دنیا کے حوالے سے بھی ہمارے لیے سبق ہے کہ یہ صرف قرآن کے حوالے سے نہیں، بلکہ دنیا میں بھی ہم پر کوئی بھی ذمہ داری ڈالی جائے جس کو ہم ایکسیپٹ کریں، اس کی رسپانسبلٹی لیں، تو اس کو یاد بھی رکھا جائے
اور پھر اس کو پورا کرنے کی بھی کوشش کی جائے اچھے طریقے سے. ایسا نہ ہو کہ کوئی ایک ڈیوٹی لے لی جائے اور جب پورا کرنے کا وقت آئے تو پتہ چلے وہ تو میں بھول ہی گیا. ہر انسان ہے، کبھی کبھار ہو جاتا ہے، وہ الگ بات، لیکن اس کو عادت نہیں بنانا چاہیے. دوہرا لیں اس آیت کو ترجمے کے ساتھ. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، اور جب ہم نے لیا تم سے اقرار، وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمْ، اور ہم نے اٹھایا تمہارے اوپر الطور، کوہ طور کو، خذوا، پکڑو یا لو، ما آتیناکم، اسے جو ہم نے تمہیں دیا ہے، بقوت، مضبوطی سے، واذکروا، اور یاد رکھو، ما فیہ، جو اس میں ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ. الحمدللہ، ایک آیت مکمل ہو گئی. دوسری آیت دیکھیے جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ثم تولیتم من بعد ذلك فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لکنتم من الخاسرین. صدق اللہ العظیم. پھر تم پھر گئے اس کے بعد، تو اگر اللہ کا فضل تم پر نہ ہوتا اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے. ثم تولیتم، پھر تم پھر گئے. ابھی ہم نے ایک ٹیبل پڑھا تھا واللہ، ایک اور آگے پڑھیں گے تولا، تو یہ اس ٹیبل سے آئے گا تولیتم، تم پھر گئے. واللہ کا معنی تھا اس نے پھیرا، آگے پڑھیں گے تولا، اس کا معنی ہوگا وہ خود پھر گئے. تو یہاں پر ہے تولا سے، تولیتم، تم سب پھر گئے. من بعد ذالک، اس کے بعد، من بعد ذالک، تین لفظ ہیں، من بعد ذالک، اس کے بعد. فلولا فضل اللہ، فلولا فضل اللہ، فضل اور اللہ، بس، لولا اگر نہ ہوتا، فضل اللہ اللہ کا فضل، علیکم تم پر، ورحمتہ اور اس کی رحمت، لکنتم من الخاسرین، تو تم ضرور تم ہو جاتے، من الخاسرین، نقصان اٹھانے والوں میں سے. الحمدللہ. جی طارق صاحب کوشچن ہے. طارق صاحب کا ہاتھ کافی دیر سے ہے. اچھا، یہ پرانا کھڑا ہوا ہے، طارق صاحب تھک گئے ہوں گے. سسٹر عظما کوشچن ہے. جی سر، اس میں لو لا جو آپ نے کہا ہے تو یہ ون ورڈ ہے کہ ٹو ہے؟ لو مین اگر اور لا مین نہ، یہ ٹو ورڈز ہوں گے کہ لو لا آپ نے ون ورڈ کرنا ہے؟ اس کے اندر گرامیرینز نے دو باتیں کی ہیں. بعض نے کہا کہ لولا جب آتا ہے تو یہ دو لفظ ہوتے ہیں، لو اور لا، اور بعض اوقات بعض دوسروں نے کہا کہ نہیں، لولا ایک ہی ہے. تو ہم جب اس کو کریں گے تو ہم اس کو الگ سے لیں گے. لو پلس لا دو لفظ ہوں گے، لو الگ ہوگا، لا الگ. ٹھیک ہے، تو فا ون، لو ون، فا، لا، لو، لا، فضل اللہ. اوکے، جزاک اللہ. پھر ثم تولیتم، پھر وہ لوگ اپنی نافرمانی والی زندگی کی طرف لوٹ گئے اور انہوں نے اپنا عہد توڑ دیا. یعنی اس وقت جب طور اٹھایا گیا تھا اس وقت تو انہوں نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے ہم قبول کرتے ہیں، لیکن وہ قبول کرنے کے بعد وہ جو طور اٹھایا ہوا تھا اس کو اللہ نے جو ہے وہ ہٹا لیا، تو انہوں نے پھر سے نافرمانی شروع کر دی، پھر اپنی پرانی ڈگر پر چل پڑے. تو فلولا فضل یعنی زیادتی، فضل کا معنی ہوتا ہے زیادتی، یعنی اگر کوئی کچھ زیادہ دے تو اس کی وجہ سے اس کے اصل اثاثے میں کوئی کمی نہیں ہوتی. یعنی ایک وہ ہے جو اس کے پاس آلریڈی موجود ہے، پھر اس کے اوپر کچھ ایکسٹرا مل جائے. تو فضل اللہ کی جانب سے ہوتا ہے، کیونکہ تمام خزانے جو اللہ کے قبضہ میں ہیں ان میں کوئی کمی واقع ہونے والی نہیں ہے. اور اس کا دوسرا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو کچھ بھی اللہ کی جانب سے انسان کو ملتا ہے وہ در حقیقت اللہ کا
فضل ہی ہوتا ہے، یہ اللہ کا فضل اور رحمت ہی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اس کا انسان کو کچھ دینا اللہ پر ضروری تھا، نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانوں کو رہنے کے لیے زمین دی تو یہ زمین دینا اللہ کے اوپر لازم نہیں تھا۔ کوئی چیز اللہ کے اوپر لازم نہیں ہے۔ انسان کو زندگی دی ہے، زندگی گزارنے کے لیے مال کو دینا لازم نہیں ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، ٹھیک ہے جی۔ زندگی دی، اولاد دی، والدین دیے، بہن بھائی، عزیز اقارب، رشتہ دار، جتنی بھی نعمتیں ہیں یہ ساری کی ساری نعمتیں اللہ کی طرف سے اللہ کا فضل ہے، اللہ کی مہربانی اور رحمت ہے۔ اللہ کے فضل سے مراد اس کی عطا اور اس کا انعام ہے۔ رحمت کا معنی اس کا بے انتہا محبت کے ساتھ ہمارا خیال رکھنا، یہ اس کا فضل اور اس کی رحمت ہے کہ اے بنی اسرائیل اس نے تمہیں معاف کر دیا اور تمہاری اتنی ساری نافرمانیوں کے باوجود تمہاری رہنمائی کے لیے رسولوں کو بھیجا اور ایک کے بعد ایک رسول آتے رہے۔ لَكُنْتُم مِّنَ الْخَاسِرِينَ، تم دنیا اور آخرت میں سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے ہو جاتے، اور دنیا اور آخرت میں سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے کون ہیں؟ کافر ہیں۔ اگر اللہ نے بنی اسرائیل کو معاف نہ کیا ہوتا تو وہ بھی کفار کی کیٹیگری میں آ جاتے اور سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے ہوتے۔ اللہ کی مہربانی اور کرم کا اندازہ لگائیں کہ وہ گنہگاروں کو بھی ہلاکت اور بربادی سے بچانے کے لیے انہیں موقع دیتا ہے کہ وہ اپنے گناہوں سے باز آئیں۔ تو اس دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو انبیاء آئے وہاں پر تو کوئی بھی نافرمانی اور گناہ کرتا تو اللہ ان کے اوپر سخت عذاب نازل کر دیتا اور اللہ کی طرف سے ایک تنبیہ آ جاتی۔ اس دور میں امت محمدیہ پر ایسا کوئی عذاب تو نہیں آنے والا جس سے سارے ہلاک ہو جائیں، لیکن بعض اوقات اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں مختلف انداز سے جو ہے وہ تھوڑا سا جگاتے ہیں غفلت سے۔ سورہ بقرہ ہی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، کبھی بھوک کی مشکل آ جاتی ہے، کبھی مال کی کمی آ جاتی ہے، کبھی جانوں کی نقصان کی صورت میں ہمیں اللہ گویا جھنجھوڑ رہے ہوتے ہیں، جگا رہے ہوتے ہیں کہیں ہم غفلت میں ہوں تو کبھی ہمیں ہمارے لیے تنبیہ ہوتی ہے اور کبھی ہمارے لیے آزمائش ہوتی ہے، تو اس لیے ہمیں اس سے سبق لینا چاہیے۔ کوئی بھی انسان اللہ کی مدد اور اس کے رحم کے بغیر بھلائی اور نیکی کا کوئی بھی کام نہیں کر سکتا۔ اگر کوئی کچھ نیکی کر بھی لے تو صرف اپنے عمل کی بنیاد پر وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ صرف اور صرف اللہ کی رحمت ہی ہمیں جنت میں لے جانے کا سبب بنے گی، اور اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو اپنی رحمتوں سے نواز دے، آمین۔ دہرا لیں ترجمے کے ساتھ، ثم تولیتم، پھر تم پھر گئے، من بعد ذالک، اس کے بعد، فلولا، تو اگر نہ ہوتا، فضل اللہ، اللہ کا فضل، علیکم، تم پر، ورحمتہ، اور اس کی رحمت، لکنتم، تو تم ضرور ہو جاتے، من الخاسرین، نقصان اٹھانے والوں میں سے۔ پوری آیات کا ترجمہ، اور جب ہم نے تم سے اقرار لیا اور ہم نے اٹھایا تمہارے اوپر کوہ طور کو اور کہا کہ پکڑو اسے جو ہم نے تمہیں دیا ہے مضبوطی سے، اور اسے یاد رکھو جو اس میں ہے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، پھر تم پھر گئے اس کے بعد، تو اگر نہ ہوتا اللہ کا تم پر فضل اور اس کی رحمت تو تم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے۔ اسباق ایک مرتبہ پھر دیکھ لیں، اللہ نے بنی اسرائیل کے اوپر پہاڑ اٹھایا تاکہ وہ اپنے وعدے کو پورا کرنے میں سنجیدہ ہو جائیں۔ بنی اسرائیل کو حکم دیا گیا کہ وہ تورات کو مضبوطی سے تھام لیں اور اس میں موجود مضامین کو یاد رکھیں اور تقوی حاصل کریں۔ تقوی حاصل کرنے کا راستہ یہی ہے کہ اللہ نے جو کتاب دی ہے رہنمائی کے لیے اس کی تعلیمات پر عمل کیا جائے، اور صرف اللہ کا رحم ہی اور اس کا فضل ہی ہمیں نقصان سے بچا سکتا ہے۔ یہ اللہ سے اللہ کا رحم اور فضل مانگتے رہنا چاہیے۔ تو آیات کی روشنی میں ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ اے اللہ، قرآن کو مضبوطی سے تھامنے اور اس کے تمام حقوق ادا کرنے میں ہم سب کی مدد فرما، اور آئندہ کے لیے پلان بنایا جائے کہ میں روزانہ قرآن و حدیث اور سیرت کا مطالعہ کروں گا، اس کے نوٹس بناؤں گا
اور پھر اس کو اپنی عملی زندگی کے اوپر اپلائی کروں گا انشاءاللہ. جی غالب صاحب کوشچن ہے سر. جی میں نے یہ جو اشارہ ہے طور کا وعدہ، انفیکٹ جب اس کا ٹیکسٹ ہم آگے پڑھ رہے ہیں تو اس میں بنیادی طور پہ کوئی طور کے وعدے والی بات نہیں ہے، اس میں تو میثاق اور طور، اگر یہ اشارہ جو ہے نا وہ جس طرح ٹائٹل کو ٹیکسٹ میں کنوے کرنا چاہیے، میرے خیال میں ایسا نہیں کرتا، باقی آپ ماہر ہیں اس پہ. اچھا میرے خیال سے بک میں اس پر لکھا ہوا ہے میثاق طور اٹھا کر ہم پڑھ چکے ہیں. نہیں، جو طور کا وعدہ ہی ہے جی، یہاں لکھا طور کا وعدہ ہے جو ہمارے پاس ہے. بک میں بھی طور کا وعدہ ہی لکھا ہوا. چلیں اس کو ایک دفعہ ری تھنک کر لیں گے، اگر اس میں کوئی اور بہتر آپشن بن سکتی ہوئی تو وہ کریے. میرا حال چونکہ ان سے وعدہ لیا جا رہا ہے کہ جی آپ اس کو مضبوطی سے تھامے رکھیں گے، وہ وعدہ کر لیتے ہیں اس وقت، تو شاید اسی لیے اس کو ٹائٹل طور کا وعدہ جی دیا. اس وجہ سے ٹائٹل میں وعدے کی بات کی گئی ہے. خذوا آتیناکم، جو چیز دی جا رہی ہے اس کو لے لو اور اس کو مضبوطی سے تھام لو. اس سر سینس میں اس کو زیادہ اچھا ٹائٹل اللہ سے وعدہ یا بنی اسرائیل کا اللہ سے وعدہ زیادہ اچھا ٹائٹل نہیں تھا؟ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ جو اشارات ہیں یہ تو ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم صاحب نے کیے ہوئے ہیں، اور ایون ان کی جو آپ اگر اپلیکیشن دیکھیں ود دی قرآن تو اس کے اندر بھی یہی اشارات دیے ہوئے ہیں. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ ہم اس کو چینج کر سکتے ہیں اپنے طور پر، اور مجھے تو اس میں کوئی کنٹراڈکشن نظر نہیں آ رہی. مطلب یہ کوئی I respect others' opinions. وہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ مطلب جو ہو گیا وہی ہے، اس میں ہم کچھ بھی لے سکتے ہیں. یہ صرف ایک انڈرسٹینڈنگ کے لیے اور ترتیب دینے کے لیے، تاکہ اس میں مزید سوچا جا سکتا ہے. آپ کا پوائنٹ نوٹ کر لیا، انشاءاللہ اس کو سوچ لیں گے. اسما خاسرین استعمال ہوا ہے جمع کے طور پر، اور اس کا واحد آتا ہے خاسر، اور خاسرون یا خاسرین جمع کے طور پر استعمال ہوتا ہے. میثاق بھی آیا ہے، تو میثاق کی جمع ہم پہلے دیکھ چکے ہیں. کوئی بتا دے گا کیا ہے میثاق کی جمع؟ مسک. مواثیق. مواثیق. میثاق کی جمع مواثیق. مواثیق. 3 حروف والے صحت مند افعال میں سے سب سے پہلے آ رہا ہے جی رفعنا. فتح کا پیٹرن ہے رفع، یرفع، ارفع، رافع، مرفوع، رفع. رفع، یرفع، ارفع، رافع، مرفوع، رفع. رفع کا معنی اس نے اٹھایا، بلند کیا. اذکروا، ذکرہ، یذکر، نصرہ کا پیٹرن ہے، کئی دفعہ گزر چکا ہے. ذکرہ، یذکر، اذکر، ذاکر، مذکور، ذکر یا ذکرہ نصیحت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. خاسرین، خاسر خاسرین ہے، تو سمع کا پیٹرن ہے خاسین اور را مادے کے الفاظ. خسیرہ، یخسر، اخسر. خاسر، مخسور، خسر یا خسران. خسیرہ، یخسر، اخسر، خاسر، مخسور، خسر یا خسران. خسیرہ کا معنی وہ نقصان میں ہوا یا اس نے نقصان اٹھایا. کمزور افعال میں سے حمزہ والا فعل ہے اخذنا. اخذ، یاخذ، خذ، آخذ، ماخوذ، اخذ. کانا، لکنتم، قال یقول اور کانا یکون ہر دوسری لائن میں ہمیں نظر آتے ہیں تقریباً. کانا یکون، کن، کائن، ڈیش، کون، وہ تھا. مزید فی ہی آئے ہوئے تو ہیں لیکن وہ والے نہیں آئے ہوئے جو ہم نے پڑھے ہیں، تو اس لیے ابھی ہم چھوڑ دیتے ہیں. سر بک میں راہیمہ کا بھی ٹیبل ہے، اور جو ایک فدیلا کا ہے وہ تو ہم نے قافلہ پڑھنا ہی نہیں، لیکن راہیمہ والا جو ہے وہ ادھر سلائیڈ میں نہیں ہے، وہ بھی سامیہ کے سلائیڈز میں جو ہے نا وہ سارے نہیں دیے گئے ڈاکٹر صاحب کی طرف سے ہی. اس کی وجہ یہی ہے کہ سلائیڈز پہ کم دکھا دیں، اور جو اکثر بار بار آئے ہوئے ہیں ان کو زیادہ ریپیٹ نہ کیا جائے. تو رحمہ کو ہم اس کو مطلب کنسیڈر کریں گے کہ وہ رحمت و رحمہ مصدر ہے، تو اس سے رحمہ، یرحم، ارحم، راحم، مرحوم اور رحمت آئے گا.
अच्छा जी, आखिरी हिस्सा आज का 9B के साथ आने वाली ग्रामर, और इसमें हम टेबल पढ़ेंगे आमना का। ये भी असलमा के वजन पर है और इसमें शुरू में हमजा था तो उसके अंदर थोड़ी सी चेंज आ गई। तो हम चलते हैं फौरन टेबल पर। आमना वो ईमान लाया। अच्छा, आमना दो मानों में इस्तेमाल होता है। जब आमना जो है वो अकेला हो या बी के साथ हो तो मोस्टली इसका माना होता है ईमान लाया, ईमान लाने के माना में। लेकिन कभी कभी आमना का माना इस माने में भी इस्तेमाल होता है कि उसने अमन दिया, उसने सिक्योर कर दिया। पुराने ज़मानों में होता था कि कोई एक मुल्क से, एक इलाके से किसी दूसरे इलाके में जाता और वहाँ पर उसे कोई ख़तरा होता तो वो वहाँ जो ऑलरेडी लोग मौजूद हैं उनमें से किसी से बात कर लेता है कि मैं आ रहा हूँ लेकिन मुझे फलां फलां से ख़तरा है, तो वो उसको अमान दे देता था, अमान दे देता। तो आमना का एक माना ये भी है कि उसने उसको अमन दिया, यानी अमान पनाह दे दी। बहरहाल ज्यादा इस्तेमाल आमना का ईमान लाने वाले माना में इस्तेमाल होता है। सर इसको असाइलम जो है, आई थिंक इंग्लिश में इसको असाइलम। ठीक, असाइलम। अमीना अमन में होना और आमना ईमान लाना या अमन देना, दोनों मानों में इस्तेमाल होता है। अमीना का माना 3 हर्फी जब हो, समिआ से टेबल बनेगा अमीना या मनु, उसका माना होगा वो अमन में हुआ। और आमना का माना होगा उसने किसी दूसरे को अमन दिया या वो ईमान लाया। और जब ईमान लाने वाला माना होगा तो मोस्टली इसके साथ बी इस्तेमाल होगा। आमनतु बिल्लाही, आमना बिल्लाही, इस तरीके से आएगा। अभी भी पीछे गुजरा है इल्लल्लज़ीना, क्या है वो, इन्नल्लज़ीना आमनु वल्लज़ीना हादू वस्साबिईना मन आमना बिल्लाही वल यौमिल आखिर। तो बी के साथ इस्तेमाल होता है जब ईमान लाने वाला माना हो अक्सर औक़ात। तो आमना हमजा मीम और नून मादे के अल्फाज थे, असल में ये बना था अमना, अमना बना था। तो 2 हमजा पढ़ना अरबों के लिए मुश्किल था, इसलिए उन्होंने दूसरा हमजा जो साकिन था उसको अलिफ का साउंड दे दिया, तो ये हमारे पास आ गया आमना। इसमें कोई खास तब्दीली नहीं है, शुरू में तब्दीली है तो इस वजह से इसको कोई किसी के साथ रिलेट नहीं किया गया। आमना वो ईमान लाया, आमनु वो सब ईमान लाए, आमनता आप ईमान लाए, आमनतु मैं ईमान लाया, आमनतुम आप सब ईमान लाए, आमन्ना हम सब ईमान लाए। आमना आमनु आमन्ना, आमना आमनु आमनता। आवाज नहीं आ रही, सॉरी आवाज नहीं आ रही। नहीं सर, वो 2 मिनट के लिए कटी थी, ठीक है आप। अच्छा ठीक। आमना आमनु आमनता आमनतु आमनतुम आमन्ना। और आमना से बोलचाल, हल आमना, हल आमना क्या वो ईमान लाया, नाम आमना। हल आमनु क्या वो सब ईमान लाए, नाम आमनु जी हाँ वो सब ईमान लाए। हल आमनता क्या आप ईमान लाए, नाम आमनतु जी हाँ मैं ईमान लाया। हल आमनतुम क्या आप सब ईमान लाए, नाम आमन्ना आमन्ना, सब ईमान लाए। अब आमना को बिल्लाही के साथ करें। हल आमना बिल्लाही क्या वो अल्लाह पर ईमान लाया, नाम नाम आमना बिल्लाही, आमना बिल्लाही। हल आमनु बिल्लाही, नाम नाम आमनु आमनु बिल्लाही, हल आमनत बिल्लाही, नाम नाम आमनतु आमनतु बिल्लाही। बिल्लाही, हल आमनतुम बिल्लाही, नाम नाम आमन्ना आमन्ना बिल्लाही। अल्हम्दुलिल्लाह। और आमाना से युमिनु युस्लिमु की तरह है, इसमें कोई खास तब्दीली नजर नहीं आ रही। हमजा की वजह से थोड़ा सा आवाज झटके वाली है। युमिनु वो ईमान लाता है, युमिनूना वो सब ईमान लाते हैं, तुमिनु आप ईमान लाते हैं,
उमिनु, हम ईमान, मैं ईमान लाता हूँ। वैसे ही है जैसे हमने अखज़ा या खुज़ू से भी हमने पढ़ा था आखुज़ू। दो हमजा अरबों के लिए पढ़ना मुश्किल है, इसलिए ऐसी सूरत में वो एक हमजा को अलिफ में कन्वर्ट कर लेते हैं, या जो भी एक हमजा पर, पहले हमजा पर जो हरकत है उसके मुताबिक अलिफ वाव या या में चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पर उ पहले पर पेश थी तो दूसरे हमजा को फिर वाव बना दिया, उमिनु। ठीक है जी, उमिनु मैं ईमान लाता हूँ, तुमिनूना आप सब ईमान लाते हैं, नुमिनु हम ईमान लाते हैं। दोहराइए, युमिनु, युमिनूना, तुमिनु, उमिनु, तुमिनूना, नुमिनु, युमिनु, युमिनूना, तुमिनु, उमिनु, तुमिनूना, नुमिनु, युमिनु, युमिनूना, तुमिनु, उमिनु, तुमिनूना। सिस्टर रोजमा, क्वेश्चन है? सर ये मैंने जी सर, ये आप जैसे हमने युमिनु पढ़ा, तो इसमें हम उमिनु पढ़ेंगे, इसमें झटका नहीं देंगे, इसमें उमिनु नहीं कहेंगे, इसमें उमिनु ही कहेंगे? उमिनु कहेंगे, उमिनु। अच्छा, इसमें हमने आराम से पढ़ना है, इसमें झटका नहीं देना, जैसे युमिनु और झटका नहीं देना, ये यानी अलिफ हमजा के साथ वाव अटैच हो रहा है, उमिनु। ठीक है, जज़ाक। तो अगर आप वाव ना लगाएं और हमजा लगाएं अलिफ के ऊपर, तो हमजा पेश वाव ऊ, तो आवाज तो उसी की आ रही है, तो इसके वाव को क्यों बीच में दाखिल किया? वाव इस वजह से आया है कि असल में तो यहाँ पर हमजा है ना, उमिनु, असल में ये था उस लिमु की वजन पर उमिनु। तो जो फेल वाला जो रूट वाला हमजा है वो हमजा को वाव में कन्वर्ट किया, इसलिए वाव आया है। अगर इस वाव को हटाएंगे तो फिर उमिनु बनेगा, ऊ, ये लंबी आवाज नहीं आएगी। अगर वाव को हटाएंगे तो फिर ये उमिनु बनेगा, उमिनु कोई लफ्ज नहीं है। वाव के साथ पढ़ेंगे उमिनु, थोड़ी सी आवाज बड़ी होगी, मत होगी। हल युमिनु, वो ईमान लाता है, नाम युमिनु। हल युमिनूना, नाम युमिनूना। हल तुमिनु, नाम उमिनु। हल तुमिनूना, नाम नुमिनु। युमिनु के साथ, मुजारे के साथ आखिरत की बात करते हैं। हल युमिनु बिल आखिरती, क्या वो आखिरत पर ईमान लाता है? नाम युमिनु बिल आखिरती। हल युमिनून बिल आखिरती, नाम युमिनून बिल आखिरती। हल तुमिनु बिल आखिरती, नाम उमिनु बिल आखिरती। हल तुमिनून बिल आखिरती, नाम नुमिनु बिल आखिरती। अस्लमा से अस्लिम बना था तो आमना से आमिन बन जाएगा। आखिर में सुकून और सेकंड लास्ट के नीचे जेर आ जाएगी, तो आमना में नून साकिन और मीम के नीचे जेर, आमिन आ जाएगा। ये आमिन और इसकी जमा आमिनू। आमिन ईमान ला, आमिनू ईमान लाओ। ला तुमिन मत ईमान ला, ला तुमिनू मत ईमान लाओ। आमिन आमिनू, ला तुमिन ला तुमिनू। आमिन आमिनू, ला तुमिन ला तुमिनू। आमिन उमिनु, आमिन उमिनु, आमिनू नुमिनु, आमिनू नुमिनु। और असलमा से बना था ये मुस्लिम और मुस्लम, तो आमना से ये बनेगा मुमिन मुमन। इसमें कोई मुश्किल चीज नहीं है, बिल्कुल सेम पैटर्न है मुस्लिम और मुस्लिम की तरह। मुमिन ईमान लाने वाला, मुमन जिस पर ईमान लाया जाए। और इस्लाम बना था तो ये बन जाएगा ईमान। आमना से ईमान, असलमा से इस्लाम था, आमना से ईमान, तो बनेगा मुमिन ईमान लाने वाला, मुमन। आगे तर्जुमे में डैश लिखा हुआ है, तो इसके साथ जब भी आएगा मुमन बिही,
تو پھر ترجمہ بنے گا وہ جس پر ایمان لایا جائے، کیونکہ ایمان والا ترجمہ میں نے جیسے بھی بتایا کہ بی کے ساتھ ہوتا ہے اکثر اوقات. تو اگر کہیں پر لکھا ہوا نہ بھی ہو تو بھی انڈرسٹوڈ ہے کہ ایمان کا معنی اسی وقت آئے گا جب آمنہ کے ساتھ بھی یوز ہوگا. یہاں ترجمہ اسی لیے خالی چھوڑ دیا گیا ہے. ویسے بنے گا مؤمن اور اس کے ساتھ بھی آ جائے گا تو معنی ہوگا وہ جس پر ایمان لایا جائے. ایمان ایمان لانا، مؤمن مؤمن ایمان، مؤمن مؤمن ایمان. حل انت مؤمن، کیا آپ مومن ہیں؟ تو نعم انا مؤمن، جی ہاں میں مومن ہوں. حل انتم مؤمنون، کیا آپ سب مومن ہیں؟ نعم نحن مؤمنون، جی ہاں ہم سب مومن ہیں. تو ہوا آمنہ سے مؤنث آ جائے گا آمنت، وہ عورت ایمان لائی. یؤمنو سے مؤنث آ جائے گا تؤمنو، وہ عورت ایمان لاتی ہے. تو مؤنث کے ساتھ یہ ٹیبل مکمل ہوا. آئیے پورے ٹیبل کو 2 مرتبہ دہرائیں. آمنا، آمنو، آمنتا، آمنتو، آمنتم، آمنا. یؤمنو، یؤمنون، تؤمنو، تؤمنو، تؤمنون، نؤمنو. آمن، آمنو، لا تؤمن، لا تؤمنو، مؤمن، مؤمن ایمان. هو آمن، هي آمنت، هو يؤمن، هي تؤمن. آمن، آمنو، آمنت، آمنتو، آمنتم، آمنا. يؤمن، يؤمنون، تؤمن، أؤمن، تؤمنون، نؤمن. آمن، آمنو، لا تؤمن، لا تؤمنوا، مؤمن، مؤمن ایمان. هو آمن، هي آمنت، هو يؤمن، هي تؤمن. الحمدللہ ٹیبل مکمل ہوا. 6 چابیاں 2 مرتبہ دہرا لیں. آمنا، یؤمن، آمن، مؤمن، مؤمن ایمان. آمنا، یؤمن، آمن، مؤمن، مؤمن ایمان. جی غالب صاحب کوشچن ہے سر. جی یہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ویسے استاد محترم کا امتحان تو نہیں لینا چاہیے، لیکن ایسے کلیریفیکیشن کے لیے اور ایک دوسرے کو سکھانے کے لیے لیٹ سے میں اگر کہتا ہوں کہ آمنو، آپ کے ذہن میں اس کا ترجمہ، میں اس میں 2 میننگز ہیں. آپ کے ذہن میں ترجمہ کیا آیا سر؟ کہ ایمان لاؤ، آپ سب ایمان لاؤ. لیکن میں تو کہہ رہا تھا کہ نہیں، آپ سب ان سب نے امن دیا. دونوں کا بولنے میں ایک ہی طرح ہوگا کہ یا ڈیفرنٹ ہوگا؟ نہیں دیکھیں، آمنو اور آمینو دونوں میں ڈیفرنس ہے نا. اگر آمنو میم پر زبر ہوگا تو مانا ہوگا ان سب نے امن دیا یا وہ سب ایمان لائے. جب آمینو کہیں گے تو پھر مانا ہوگا ایمان لاؤ یا امن دو. نہیں، یہ جو کتاب میں لکھا ہوا ہے اس میں جو اس نے امن دیا تو اس کو لکھا ہوا ہے میم کے نیچے زیر کے ساتھ لکھا ہوا ہے. نہیں، کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ یہ جو کتاب ہے 9B. اچھا، اگر میم کے نیچے زیر ہے اس نے امن دیا جی تو وہاں تو آمینو ہی ہوگا نا. نہیں وہ نہیں، کس جگہ لکھا ہوا ہے جی؟ مجھے تو نہیں مل رہا ویسے. کس پیج پر ہے؟ یہ 73 پیج پہ شروع میں دیکھیں، پہلا جو فقرہ ہے اس میں لکھا ہوا ہے آمینہ اور آمانہ. آمانہ تو میں پہلے ایک بات کروں جو نہیں نیچے زیر ہے، پہلے پہ دیکھیں آمینہ. وہ سر اچھا وہ ہم نے پہلے بات کی ہے، وہ جب امینہ ہے، امینہ جی، آمینہ اور امینہ الگ ہیں دو. تو امینہ سمعہ کے پیٹرن سے جب بنے گا تو پھر مانا ہوگا وہ خود امن میں ہوا.
अमीना उसका प्लूरल में क्या होगा अगर वो प्लूरल सब उसका अमन में हो? अमीनू होगा, अमीनू यहाँ होगा, भी आमीनू नहीं खड़ी होगा। जबर नहीं है ना जी। जी वो खड़ी जबर नहीं अच्छा है ना, वो सिंपल अच्छा जबर है, अमीनू होगा, समीउ की अमीन तरह। होगा। अच्छा ये फर्क है, जी ठीक है, ओके, शुक्रिया जी, थैंक यू। अच्छा जी, अरबी बनानी है। हम सब अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए। तो हम सब ईमान लाए के लिए हम क्या कहेंगे? हम सब ईमान नहनु लाए, नहनु आमन्ना, हम सब ईमान लाए, आमन्ना किस पर? अल्लाह पर और उसके रसूल पर। आमन्ना बिल्लाहि व बिल्लाहि व रसूलिही रसूलिही या व बि रसूलिही, बाद दोबारा भी लगा सकते हैं। तो आमन्ना बिल्लाहि व बि रसूलिही, हम सब ईमान लाए अल्लाह पर और उसके रसूल पर। उर्दू में तर्जुमा करें, कुल्लुन आमना बिल्लाहि। जी क्या तर्जुमा होगा? वो सब अल्लाह पर ईमान लाए। कुल्लुन सब, आमना बिल्लाहि अल्लाह पर ईमान लाए अल्लाह पर। अच्छा, ये कुल्लुन वगैरह ऐसे अल्फाज हैं कि हर ये कोई अगर ईमान लाया अल्लाह हर कोई ईमान लाए, बिल्कुल जबरदस्त तर्जुमा किया है, हर कोई ईमान लाया। अच्छा, अगर माइक ऑन करते हैं तो फिर क्लास की ही बात करें, कुछ और बातें आवाजें आ रही होती हैं, तो अगर करनी हो तो वो फिर माइक बंद कर लिया करें प्लीज। अच्छा जी, हाँ में जवाब देना है। हल तुमिनूना बिल यौमिल आखिर, क्या जवाब होगा? नाम नुमिनु बिल यौमिल नुमिनु बिल यौमिल आखिर। आखिर। सिस्टर फरीहा, आपका हैंड रेज हुआ है, कहना चाह रही हैं? जी सर, एक दो चीज़ें थी इसमें, आप इसको वैसे कंप्लीट कर लेते, मैंने उस वक्त पहले फिर रोक ली थी, कुछ स्टूडेंट्स बात कर रहे थे। सर एक तो ये था कि पीछे जो ये फौक और तहत का गुजरा था, ये शायद आपने नहीं बताया। इसमें मैंने एक चीज़ भी नोट की है, एक तो ये था कि आयात में फौका का वर्ड आया ना, तो उसका ऑपोजिट तहता है ना, ठीक है। ये तो आप मेरे ख्याल स्लाइड्स में नहीं आया तो बुक से देख लेंगे ये लोग। अब इनको बताया था कि जो क्रॉस साइन होता है वो बताते हैं कि मुतज़ाद है ना। अच्छा, मुझे एक चीज़ जी, मैंने एक चीज़ आपसे पूछनी थी कि इस पे फौकुन और तहतुन लिखा हुआ है सर, ये तो मिस्टेक है ना? फौका ही होगा और तहत ही होगा, इस पे तनवीन लगाई भी इन्होंने। अच्छा, अकेले में अगर हो ना फौकुन तो तहतुन हो सकता है, यानी फौकुन और तहतुन विदाउट किसी जुमले में जब होगा तो फिर तो वो मतलब कोई भी लफ्ज है तो उसको क्योंकि यूं कभी लिख देखा दिया नहीं ना, ये जाता तो है। होता ही मतलब होता ही नहीं ना इस्तेमाल, ये लेकिन तो मजाक इस्तेमाल तो ये हमेशा फौका और तहता होता है। फौका होता है। तो अच्छा, इसको फिर हम अपना उसमें देख लीजिएगा वो जो करेक्शन का है। और साथ ही मैं आपसे ये पूछ लूँगा, आपको मेरा वो करेक्शन वाला काम मिल गया सर, जो मैंने करके दिया हुआ QC3 का? बहुत डिटेल मैंने काम करके मुझे अभी तक नहीं मिला। नहीं, ये तो आपने कोई किसको हो दिया गया था? 2 वीक्स हो गए, वो बीमार थे ना अब्दुल रहमान ब्रदर, तो उनको मैंने अच्छा, भेजा नहीं था वो ना अभी एज तक पर। ऑफिस में आए नहीं है, तो अच्छा, वो तो वो शायद उनको कल भेजा था आए तो फिर कल आए तो प्रिंटिंग शायद के हो हवाले जाए। से जी, प्रिंटिंग के हवाले से मैंने उस पर काफ़ी काम किया, बहुत करेक्शंस मैंने उसमें पॉइंट आउट किया। और अभी जिस तरह तारिक साहब कह रहे थे ना कि ये लास्ट टाइम भी बात हुई थी, ये तो रजिया से नहीं मिलता है, ये तो हदा से मिलता है। तो बात ये है कि अभी जी तो जी आपको इसी बुक के साथ ही करना पड़ेगा ना, क्योंकि जो भी बात हुई थी, ये जी प्रिंटिंग का प्रोसेस काफ़ी लंबा होता है ना, तो हमने नोट तो कर लिया जी सारी चीज़ें और कन्वे भी कर दिया आगे, लेकिन अभी जी थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें ना। और अच्छा मैडम, मैंने भी कुछ करेक्शंस अब्दुल रहमान साहब को भिजवाई हैं, 3 पेजेस जो है ना उसमें ये QC3 के जो मेरी ऑब्जर्वेशंस हैं वो मैंने उनको भेजी हैं। तो वो इंशाल्लाह कल अब्दुल रहमान साहब, उम्मीद है कल ऑफिस आएंगे तो उनसे लेकर मतलब डिस्कस करके तो इंशाल्लाह शुरू करेंगे इसका। अभी हमने प्रिंटिंग वैसे भी करनी है। अच्छा, साथ ही फिर इसमें हम ये माइक्स जो ऑन है ना,
अच्छा, अपनी बात जी करने से पहले मैं ये कहूंगी कि कुछ लोग शायद कंफ्यूज हो जाते हैं, वो खास तौर पर जब घर में कोई डांट डपट करनी है, कोई बात करनी है ना, तो फौरन वो माइक को शायद अपनी तरफ से ऑफ करते हैं, उनका ऑन हो जाता है जी तो बहुत कुछ हमें जो है वो एक्स्ट्रा मतलब इल्म में इजाफा हो जाता है हमारे ना। अच्छा, तो सर मैं नोट जी कर रही थी जो तूर का वादा का जो टाइटल है, वाकई इसको इम्प्रूव किया जा सकता है। मैं भी इसमें कुछ सोच रही थी, तो मैं ये कह रही हूँ कि स्टूडेंट्स ग्रुप में इसमें कुछ सजेशंस भेज दें, 2-3 लफ्जों पर मुश्तमिल कोई इसका टाइटल, अगर हम डॉक्टर साहब को ज़ाहिर है हमें तो जी ये इसका जो टाइटल है ना, ये हम खुद से नहीं चेंज कर सकेंगे, बल अप्रूवल तो लेनी होगी ना, तो हम कुछ बना लेते हैं, 2-3 ऑप्शंस बना लेते हैं। जी जी अच्छा, जो आपने जिक्र किया था ना, वो जो मिसाक तूर उठाकर, वो किसी 4 में है, आयत नंबर 93 में, तो वो भी बिल्कुल अच्छा ये आयत का पहला हिस्सा, हाँ जी बिल्कुल यही है ना, सेम अल्फाज है ना बिल्कुल, और एंड में से थोड़ी सी तब्दीली जी होगी आयत वहां में। पर है तो खुदू मा आतैनाकुम बिकुव्वतिन वस्माउ। जी जी वस्माउ, तो वो वहां पे अप्रोप्रिएट है वो वाला फिर भी ना, लेकिन ये इसमें थोड़ा सा हो रही है कि वाकई तूर का वादा ऐसा नहीं है कि मतलब तूर पे जाके कोई वादा तो नहीं लिया था, तूर तो डराने के लिए इस्तेमाल हुआ है ना, उनके उनको उनको उनके ऊपर किया था, लाइक कि वो वादा ले जी लिए ना, एक तरह से वादे का इकरार करना है उसका, तो इसके लिए somehow मुझे तो स्टूडेंट्स ने इसमें थोड़ी सी ऑप्शंस भेजे ना, somehow तो मुझे ठीक बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं हो रही इसमें, मुझे नहीं समझ आ रहा इसमें क्या कॉन्फ्लिक्ट आ रहा है। वैसे तूर पहाड़ के कॉन्टेक्स्ट में वादा लिया चलिए आप गया, तो सोचिए ना, आप सोचिएगा ना, आयात को पढ़े चलें ना, आप रनिंग लोग ट्रांसलेशन ग्रुप अलग पे से पढ़े ना, सजेस्ट करें, तो ग्रुप पे। अभी हम दूसरा टेबल कर लेते हैं और फिर चलते हैं। अच्छा, असलमा की तरह अनफका, तो ये तो कोई मुश्किल नहीं है, कौन करेगा जी? फेल माजी और मुजारे और अमर नहीं। ये मैं कर दूं जी? जी गालिब साहब, सना आप पहले कर चुकी हैं, तो अब गालिब साहब को मौका दें। फेल माजी जी कर दें गालिब साहब जी। जी अनफका, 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 अनफकू, फकू, अनफकाता, नहीं, अनफकतु, फिर से शुरू करें, फिर शुरू करें। असलमा से क्या अनफका, था? असलमा, असलमू, असलमु, असलमता, असलमता। अब असलमतु, अनफका पे आ हाँ जाए, अच्छा जी ठीक है। अब अनफका, अनफका पे आ जाए। अनफका, अनफकू, अनफकता, अनफकतु, माशाल्लाह, अनफकतुम, अनफकना, अनफक, माशाल्लाह। और मुअन्नस के लिए क्या आएगा? हिया। हैया अनफकत। असलमा से क्या था? असलमा से हिया असलमत, असलमत, हाँ, तो मैंने अनफका भी से अनफकत। अनफकत। जज़ाकल्लाह। मुजारे के लिए कौन वॉलंटियर करेंगे जी? फेले मुजारे कौन सुनाएंगे? मैं सुना देता हूँ। जाहिद साहब, जी सर प्लीज। युनफिकू, युनफिकू, युनफिकूना, युनफिकूना, तुनफिकू, तुनफिकू, उनफिकू, उनफिकू, तुनफिकूना, तुनफिकूना, नुनफिकू, नुनफिकू, और हिया हिया तुनफिकू। तुनफिकू। जी, बाकी हिस्सा अमर, नहीं, इसम, फाइल, मफूल और मस्तर। ये मैंने करना है या किसी और को कह रहे हैं? ये कोई और वॉलंटियर करें अगर तो अच्छा रहेगा। सर मैं क्या क्या? जी ताहिर साहब प्लीज, ताहिर खान साहब। अमर, अनफिक जी, अनफिक, अनफिक, अनफिकू, ला तनफिक जी, देखें ला सोचें, ला तनफिक, तनफिक है या ला तुनफिक? ला तुनफिक, ला तनफिक, ला सॉरी, ला तुनफिक, तनफिक, ला तुनफिक, ला तनफिक, ला तनफिकू, ला तुनफिकू, इसम फाइल, मुनफिकन, मुनफिकन क्यों? मुनफिकुन, सॉरी, मुमिनुन से मुनफिकुन, मुनफिकुन जी, जी, मुनफिकुन, मुनफिकुन, मफूल, मुनफिक, मुनफिकन, मुनफिकन क्यों? मुमिनुन है तो मुमानुन है, तो मुनफिकुन और मुनफकुन, सेकंड लास्ट चेंज होगा ना, मुनफिकुन, मुनफकुन, मुनफकुन, मुनफिकुन, मुनफकुन, और मस्तर मुनफिकुन, क्या आएगा? मुनफकुन, इनफाक, इन्फाक। माशाल्लाह। 2 मरतबा हम एक बार दोहरा लेते हैं हम, फिर उसको हम वर्क बुक पे करेंगे तो साथ साथ होगा। मेरे साथ दोहरा लीजिए। अनफका, अनफकू, अनफकता, अनफकतु, अनफकतुम, अनफकना, युनफिकू, युनफिकूना, तुनफिकू,
उन्फिकू, तुनफिकूना, नुनफिकू, अनफिक, अनफिकू, ला तुनफिक, ला तुनफिकू, मुनफिक, मुनफक, इनफाक, हुआ अनफका, हिया अनफकत, हुआ युनफिकू, हिया तुनफिकू। ये था जी आज का हमारा 2 लेसन्स। अल्हम्दुलिल्लाह सफ़ा नंबर 9 हम शुरू कर चुके हैं, हाफ हो चुका है और कोर्स 3 में हमारे सिर्फ 1.5 सफ़ा बाकी रह गया है, तो हमारा कोर्स मुकम्मल हो जाएगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सब को ये सिलसिला जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। ख़ास तौर पे हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हम सब को कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक अता फरमा। इख्तिताम मजलिस की दुआ पढ़ लीजिए। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।